الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن وقال الله تبارك وتعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خيار أمتي من دعا إلى الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. بزرگان محترم، عزیز نوجوانوں، اس وقت آپ حضرات کے سامنے قرآن عزیز کی دو آیت شریفہ اور ایک حدیث پاک جس کا تعلق دعوت و تبلیغ کے ساتھ اس وقت آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اللہ تعالی شان ہو دین کی دعوت کی حقیقت کو سمجھنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اللہ عمل کی توفیق بخشے، اور اللہ دوسروں تک پہنچانے کا درد ہمارے دلوں میں نصیب فرمائے. اللہ تعالی شان ہو نے اس مقام پر فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری امت تم بہترین امت ہو پچھلی امتوں میں. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف، تم لوگوں کو بھلائیوں کا حکم کرتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تمہاری رگ میں جو خون رکھا ہے وہ ایک ہی قسم کا ہے کہ تم لوگوں کو بھلائی کا حکم کرو اور لوگوں کو برائی سے روکو، اسی کام کے لیے تمہیں پیدا کیا. اب وہ تم ایک ہی مقام پر بیٹھے رہو گے وہ اس سے کام نہیں بنے گا، سارے عالم کے انسانوں تک تمہیں یہی کام کرنا ہے، بہترین امت ہو.
لوگوں کو بھلائیوں کا حکم کرتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو. دوسری آیت شریفہ میں فرمایا تم بلاؤ لوگوں کو اللہ کی طرف, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ, حکمت کے ساتھ, والموعظۃ الحسنہ, اور بہترین نصیحت کے ساتھ, وجادلہم باللتی ہی احسن ان ربک ہو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وہو اعلم بالمہتدین. اللہ تعالیٰ فرما رہے اللہ جانتا ہے کہ کون سیدھے راہ پر ہے اور کون غلط راہ پر ہے. اس آیت شریفہ میں بتلایا گیا کہ جو مسلمان اس کام میں لگا ہے کہ لوگوں کو بھلائیوں کی طرف بلائے اور برائیوں سے روکے, یہی اللہ کے نزدیک بہترین امتی کا لیبل ہے. ہر مسلمان اپنے آپ میں دیکھ لے کہ یہ لیبل میں میں پورا اتر رہا ہوں کہ نہیں اتر رہا ہوں, میں اللہ کے بندوں تک دین پہنچا رہا ہوں کہ نہیں پہنچا رہا ہوں. اگر نہیں پہنچا رہا ہے تو آپ کمزور ہیں اس معاملے, اور پہنچا رہے ہیں آپ کے ذریعے سے بھلائی پہنچ رہی ہے, آپ لوگوں کو برائیوں سے روک رہے ہیں, تو سمجھ لیجئے کہ آپ پر خیر امت کا لیبل صحیح لگا ہے کہ آپ بہترین امتی ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ, جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے اس سے بہتر کسی شخص کی بات نہیں ہو سکتی, کسی کی وہ بات بہتر نہیں ہو سکتی, صرف اسی کی ہوگی بہتر بات جو لوگوں کو اللہ کی طرف, اچھائی کی طرف بلا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے حدیث میں خیار امتی من دعا الى اللہ, تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے. زور سے بولو بھائی, کس کی طرف بلائے؟ جو گناہوں کی طرف بلائے اس کی بات صحیح نہیں, جو لوگوں کو کفر کی طرف, شرک کی طرف, حسد کی طرف, گناہوں کی طرف بلائے وہ آدمی کی بات اچھی نہیں. پوری قرآن اور حدیث کی نایتوں سے معلوم ہوتا ہے بہترین امتی وہی ہے جو لوگوں کو بھلائی کا حکم کرے برائی سے روکے. مشکات شریف صحا ستہ کی جامع الصحاح کتاب سمجھی جاتی ہے, اس کی آخری حدیث ہے مشکات شریف کی, کنتم خیر امتی اخرجت للناس, آگے فرمایا انتم تتمون سبعین امتن, تم پچھلی جو بڑی بڑی 70 امتیں گزری ہے اور جس ایک امت کے نیچے سینکڑوں امتیں تھیں, وہ بڑی امتوں کی بھی تم اللہ نے تم کو سردار بنایا. انتم تتمون سبعین امت انتم خیرها واکرمها علی اللہ, تم بہترین ہو اللہ کے نزدیک اور بہت عزت والے ہو, ویلیویبل ہو اللہ کے نزدیک, مگر اسی وقت وہ مسلمان ویلیویبل ہوگا اللہ کے نزدیک جو دین کی دعوت دے. مسلمان مرد ہو یا عورت, جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے وہی اس لیبل کا مستحق ہے, اور جو نہیں دیتا ہے وہ اس کا مستحق نہیں. فرمایا تم کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ تم لوگوں کو اللہ کی طرف بلاؤ. لوگ نمازی بن جائیں, روزے دار بن جائیں, زکات دینے والے بن جائیں, حج کرنے والے بن جائیں, قربانی کرنے والے بن جائیں, معاملات کی صفائی کرنے والے بن جائیں, پڑوسی کے حقوق ادا کرنے والے بن جائیں, ماں باپ کی خدمت کرنے والے بن جائیں, بڑوں کا احترام کرنے والے بن جائیں, علماء کا احترام کرنے والے بن جائیں. یہ ہوگا جب آدمی کے دل میں دین کی دعوت ہوگی, دین کی دعوت, درد ہو امت کا, بے چین ہو جائے گا کہ وہ آدمی بے نمازی ہے, وہ روزہ نہیں رکھتا ہے, وہ زکات نہیں دیتا ہے, وہ حج نہیں کرتا ہے, وہ قربانی نہیں کرتا ہے, وہ پڑوسی کا حق ادا نہیں کرتا ہے, وہ ماں باپ کی نافرمانیاں کرتا ہے, وہ بیوی کا حق ادا نہیں کرتا. دین کے معاملے میں وہ اتنا ایکٹیو ہو کہ ہر جگہ وہ اس لیبل کے ساتھ رہے کہ مجھے بھلائی کا حکم کرنا اور لوگوں کو برائی سے روکنا ہے. اسی کو ہم اپنی زبان میں دعوت و تبلیغ کا کام کہتے ہیں. یہ حضرت مولانا الیاس صاحب نور اللہ مرقدہ سے, جو یہ کاندھلا کا پورا خاندان تھا, کاندھلا یہ یو پی میں آیا اتر پردیش میں, دیوبند والے راستے میں پڑتا ہے کاندھلا, یہ پورا خاندان تھا جس میں حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ, ان کے والد حضرت مولانا اسماعیل صاحب رحمت اللہ. حضرت مولانا الیاس صاحب نور اللہ مرقدہ جب پیدا ہوئے تو ان کی دادی نے جب پہلا غسل دیا پیدائش کے بعد,
تو مسلمانوں جب غسل کے لیے ان کو اپنے ہاتھ پر اور ٹانگ پر الٹا لٹایا تو وہ اتنی بڑی اللہ کی ولیہ تھی کہ ان کی پیٹھ پر صحابہ کی جماعت کو دوڑتے دیکھا تھا. اور پھر اسی بچے سے اللہ نے وہ کام لے لیا, دیکھ لو آپ, اسی بچے سے. اس کی پیٹھ پر صحابہ کو دوڑتے ہوئے دیکھا تھا ان کی دادی نے. ان کے والد تھے حضرت مولانا اسماعیل صاحب رحمت اللہ علیہ, ان کا کتب خانہ چلتا تھا سہارنپور میں, اور یہاں دہلی نظام الدین میں بنگلہ والی جو مسجد ہے یہاں وہ مدرسہ پڑھاتے تھے, یہیں امامت کرتے تھے. اور رات کو جو یہاں رکشہ والے سائیکل رکشہ چلاتے تھے, شراب پی کے رکشہ ہی پر سو جاتے, ان لوگوں کو دین کی دعوت, نمازوں کی دعوت دیتے تھے. یہیں سے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو کام سونپا گیا. یہ کام ان کے والد سے شروع کیا ہلکا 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 ہلکا, پھر یہ کام حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے کیا. جب سہارنپور میں کتب خانہ چلتا تھا تو ایک بھائی حضرت مولانا یحییٰ صاحب تھے جو حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والد تھے. زور سے بولو بھائی, کس کے والد تھے حضرت مولانا؟ یہ حضرت مولانا الیاس صاحب نور اللہ مرقدہ کے سگے بھائی تھے حضرت مولانا یحییٰ صاحب, وہ بخاری شریف پڑھاتے تھے. اور یہ کتابوں کے کام کے آدمی نہیں تھے مولانا الیاس صاحب, زبان میں بھی ایسی کوئی طاقت نہیں تھی. تو ایک دن مولانا یحییٰ صاحب نے والد حضرت مولانا اسماعیل صاحب سے شکایت کی کہ مولوی الیاس تو کوئی کام وام کرے نہیں, بس کتب خانے میں آ کے بیٹھے رہے, وہ اپنی یو پی کی زبان میں, مولوی الیاس تو کچھ کام وام کرے نہیں, وہ کتب خانے میں آ کے بیٹھے رہے. تو حضرت مولانا الیاس اسماعیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے درد کے ساتھ ایک آہ نکالی, کہا اللہ تعالیٰ چاہے میرے الیاس کے پاس زبان نہیں مگر اللہ تعالیٰ اس سے پوری دنیا میں کام لے گا. اور یہ پیشین گوئی ان کے استاد جو شیخ الکل تھے حضرت مولانا شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن صاحب دیوبندی رحمت اللہ نے فرماتا, طالب علمی کے زمانے میں دوستوں نے کہا تھا کہ حضرت یہ مولوی الیاس جو ہے دماغ سے بہت کمزور ہے, کتابوں میں چلتے نہیں ہیں. تو حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ کسی بولنے والے سے اتنا کام نہیں لے گا اللہ جتنا اس خاموش زبان سے کام لے گا. تو دیکھو آج اللہ نے کتنا کام لیا ان سے, ساری دنیا میں یہ کام پھیلا ہوا ہے. انڈیا میں ڈاکٹر منوج کمار کر کے ایک ہندو ڈاکٹر ہیں, انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے تبلیغی موومنٹس, ایک کتاب کا نام ہے انگریزی میں, 700 پیج پر ہے وہ کتاب. اور انہوں نے ہندو ہیں اور وہ اتنا ریسرچ کرتا ہے ہر مذہب پر, انہوں نے کہا کہ اس وقت دنیا میں کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں اس جماعت نے جو ہے اپنا مرکز قائم نہ کیا. یہ اللہ کا شکر ہے, اللہ تعالیٰ حضرت مولانا الیاس صاحب ان کے والد بزرگوار, اللہ ان بزرگوں کی قبروں کو نور سے بھرے. میں یہ عرض کر رہا تھا مسلمانوں, پھر یہ کام اللہ تعالیٰ نے اس خاندان سے لیا اور آج یہ پورے عالم میں پھیلا ہوا ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ دین کی دعوت کا کام ہر مسلمان پر فرض ہے اور فرض عین ہے. ہر مسلمان کو یہ لیبل دیا گیا ہے کہ کچھ نہ کچھ وقت تو اللہ کے دین کے لیے تمہیں فارغ کرنا ہی پڑے گا, چاہے مقام پر رہ کر چاہے یہاں سے دور جا کر. فرض عین بتلا ہے, فرض عین یعنی اس سے چھٹکارا نہیں. جیسے نماز فرض عین معاف نہیں کسی حال میں, ایسے دین کی دعوت کسی مسلمان کو معاف نہیں. میں یہ عرض کر رہا تھا آپ حضرات کے سامنے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اللہ کے نزدیک عزت والے اور اکرام والے ہو اسی شرط پر کہ تم اللہ کے دین کی دعوت دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دین کی دعوت پوری طرح کی, صحابہ کرام تیار ہوئے. یہ جو کسی زمانے میں بت پرستیاں کرتے تھے, سورج اور چاند کی پوجا کرتے تھے, مسلمانوں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان لے آئے, ہاتھ پر ایمان لے آئے اور ایسے ایمان لائے کہ پھر یہ صحابہ کرام پورے عالم میں پہنچے. اور اس میں کان کھول کر سن لو مسلمانوں, ہم صرف مرد نہیں, مرد تو مرد, عورتیں بھی اللہ کی راہوں میں نکلی اور ایسی نکلی کہ علاقے کے علاقے ان کے ذریعے سے اللہ نے اسلام میں بدل دیا. یہ آپ کا یورپ جو ہے یہ کہیں انڈیا کے مسلمانوں سے یہاں اسلام نہیں آیا, یہاں اسلام صحابہ کرام سے آیا. بخاری شریف اٹھا کے دیکھو, امام بخاری رحمت اللہ علیہ ایک صحابی عورت کا قصہ نقل کرتے ہیں. یہ صحابی عورت ہے حضرت رمیسا, رمیسا نام یاد رکھو گے بھول جاؤ گے, بولو بھائی کیا بتایا؟ رمیسا.
یہ بار بار ہر جگہ میں کہتا ہوں، لوگ کرکٹروں کا نام یاد رکھتے ہیں، ان کی پوری تاریخ یاد ہے کہ اس نے کتنے وکٹ لیے تھے، کتنے رنز مارے تھے، اور صحابیات اور صحابہ کے نام لوگوں کو یاد ہے. قرآن میں نبیوں کے نام ہیں وہ لوگوں کو معلوم نہیں. میں یہ عرض کر رہا تھا آپ حضرات کے سامنے، یہ حضرت رمیسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ بخاری شریف میں، اور ان کے قصے سے ذرا اپنی طبیعت میں یہ بات اتارو کہ صحابہ کرام نے اسلام کہاں کہاں پھیلایا. یہ حضرت رمیسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی عورت ہے، یہ ایمان لائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر، اور پھر ان کا نکاح ہوا حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ. واپس بولو کون سے صحابی ہیں؟ حضرت عبادہ. کیا کہا میں نے؟ عبادہ. تو لہٰذا یہ ہسبینڈ وائف ہوئے، حضرت عبادہ کے نکاح میں آئی حضرت رمیسہ. یہ حضرت رمیسہ کا اصلی نام رمیسہ ہے، اور یہ مشہور کس سے تھی؟ ام حرام سے، عزت والی ماں، ام حرام سے مشہور تھی. صحابہ میں کوئی رمیسہ سے بلاتا نہیں تھا، ام حرام ہی سے لوگ یاد کرتے، مگر ان کا اصل نام رمیسہ تھا، اور ملحان کی یہ بیٹی تھی. حضرت رمیسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی. دعوت کس چیز کی دی؟ کھانے کی نہیں، پینے کی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی کہ اللہ کے رسول، آپ راتوں کو تو اپنی بیویوں کے پاس رہتے ہیں، مگر میری ایک بیوی تمنا ہے، میں جب آپ کے ہاتھ پر ایمان لائی تو ایک تمنا ہے زندگی میں پوری ہو جائے. کہا کیا؟ کہ اللہ کے رسول، آپ جو دوپہر کو آرام فرماتے ہیں، ذرا تھوڑی دیر میرے گھر پر آرام فرماتے. بھائی زور سے بولو، کیا کہا؟ تھوڑی دیر میرے گھر پر. وہ آرام کس چیز پر تھا؟ ہماری طرح پنچ کے گدے نہیں تھے، بستر نہیں تھے، کھجور کی چٹائیاں تھیں، اور کھجور کی چٹائی ہی کے تکیے بنائے گئے، اسی پر وہ سوتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر تک وفات ہوئی کبھی بستر پر نہیں سوئے، یہی کھجور کی ہی چٹائی تھی. دعوت دی، اپنے بھانجے تھے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ، ان کو بھیجا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں، آپ میری دعوت ذرا پہنچا دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضرت رمیسہ آپ کو دوپہر اپنے گھر پر آرام کرنے کے لیے بلا رہے. مسلمانوں، کتنی ہوشیار عورت، کتنی چالاک عورت ہے دین کے معاملے میں. کھانے کی دعوت نہیں دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر کھا کر تشریف لے جائے، مگر آرام کریں گے تو آپ کا پورا مبارک بدن میرے گھر میں ٹچ ہوگا، تو اللہ میرے گھر میں رحمتیں اتار دے. اس نیت سے آپ نے رات کو بلایا، دین کو بلایا، آرام فرما لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، حضرت عبادہ اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ لے کر آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما، آپ سو گئے، آپ کو نیند آ گئی، اور جیسے آپ سوئے کہ اللہ نے آپ کو خواب بتلایا. نبی کا خواب بھی بولو بے شک اللہ کی وحی ہوتی، اور خواب میں یہ بتلایا کہ دو جماعتیں اسلام پھیلانے کے لیے سائپرس جائے گی. زور سے بولو بھائی، کہاں جائے گی؟ سائپرس. بخاری شریف میں قصہ ہے، اور عربی میں سائپرس کا نام قبرس ہے. قبرس، یہ انگلش کمپنی جو ہے نا، اس نے قبرس کو کائبرس کیا، اور کائبرس سے پھر سائپرس کر دیا. یورپ کے میپ میں دیکھو اب سائپرس کہاں ہے. پچھلے سال باٹلی کی جماعت سائپرس جا کر آئی، نوجوانوں کی جماعت. میں یہ عرض کر رہا تھا آپ حضرات کے سامنے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں بتلا گیا دو جماعتیں اسلام پھیلانے کے لیے سائپرس جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم، قانون ہے اللہ کا کہ جب آدمی کا خواب پورا ہو جاتا ہے تو آٹومیٹکلی آنکھ کھل جاتی ہے، یہ خدا کا قانون ہے. جیسے خواب پورا ہوا کہ آپ بیٹھے ہو اور آپ نے اسمائل لیا، مسکرائے. وہ مکان کیا تھا؟ چھوٹی سی جھونپڑیاں تھیں، چھوٹی سی ہٹ تھی، اسمال ہٹ. ایک کونے میں چولہا ہوتا تھا، دوسرے کونے میں بستر ہوتا تھا.
مہمان آتے تھے تو باہر چلے جاتے تھے، چادریں باندھ دیتے تھے اور مہمانوں کو اندر سلاتے تھے. حضرت رمیسہ، ان کے شوہر حضرت عبادہ، ان کے بھانجے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ، یہ تینوں کے تینوں ایک کونے میں بیٹھے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے مسکراتے دیکھا، حضرت رمیسہ نے پوچھا، اے رمیسہ، حضرت رمیسہ نے پوچھا اللہ کے رسول، وائی یو اسمائل، حدیث میں ہے، آپ کیوں مسکرائے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، رمیسہ تم بڑی خوش قسمت عورت ہو، اللہ نے تیرے گھر میں وحی نازل کی، اللہ نے تیرے گھر میں وحی نازل کی. کہ اللہ کے رسول کیا بات ہے؟ کہا مجھے دو جماعتیں بتلائی گئی کہ وہ اسلام پھیلانے کے لیے سائپرس جائے گی، اور سنو بخاری میں کہ میں نے مجھے اللہ نے ان کے چہرے بتلائے اور میں نے ان کو جنت کی مسیریوں پر آرام کرتے دیتا ہے، یہ دین کی دعوت کو لے کر نکلے. وہ کون ہوں گے جو فیوچر میں جائیں گے؟ ان کے چہرے بھی اللہ نے مجھے بتلایا، ان میں مرد بھی تھے اور عورتیں بھی تھیں. حضرت رمیسہ کہنے لگی، اللہ کے رسول آپ میرے لیے دعا فرما دیں کہ اللہ کم از کم میرا نام دو میں سے آخری جماعت، دوسری جماعت میں لکھے، آپ میرے لیے دعا فرما دیں. آپ نے فرمایا لا یا رمیسہ، نہیں نہیں یا رمیسہ، میں دعا کرتا ہوں اللہ تیرا نام پہلی جماعت میں لکھے. حضرت رمیسہ نے آمین کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند پوری نہیں ہوئی تھی، آپ دوبارہ سو گئے. دوبارہ سونے پر یہی خواب دوبارہ اللہ نے بتلایا کہ دو جماعتیں بتلائی گئی، جنت کی مسیریوں پر آرام کر رہی ہے اور اسلام پھیلانے کے لیے جیسے سائپرس، اور یہی وہ جماعتیں. آپ دوبارہ اٹھے، دوبارہ مسکرائے اور دوبارہ یہی خواب بتلایا جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دوبارہ خواب بتلایا تھا ابراہیم علیہ السلام کو کہ اسماعیل کو اللہ کی راہ میں ذبح کر. بھائی زور سے بولو، کتنی بار بتلایا تھا یہ خواب؟ تاکید کہ اللہ کی طرف سے ہے، شیطان کی طرف سے یہ خواب نہیں، بتلا دیا. دوبارہ حضرت رمیسہ نے پوچھا اللہ کے رسول کیوں مسکرا رہے ہیں؟ فرمایا دوبارہ یہی خواب بتلایا گیا کہ اللہ کے رسول آپ میرے دعا کر دیں کہ اللہ کم از کم میرا نام دوسری جماعت میں لکھ لے. فرمایا نہیں نہیں، میں دعا کرتا ہوں اللہ تیرا نام پہلی جماعت میں لکھ لے. تو آپ نے آمین فرمایا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو حدیث ملی، بس یہاں سٹوری بند کر. بھائی آپ لوگ بات سمجھ رہے ہیں؟ بخاری میں قصہ یہاں ختم ہو گیا. پھر کسی کو معلوم نہیں یہ جماعت اللہ کے راہ میں گئی کہ نہیں گئی. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا زمانہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی، سیدنا ابوبکر صدیق آئے، عمر فاروق آئے، عثمان غنی آئے، علی مرتضی آئے، یہ چاروں خلفاء کا دور کم از کم 35 برس ہے تقریباً، یہ گزر گئے. اس وقت تک کسی کو پتا نہیں تھا کہ یہ جماعت اللہ کے راستے میں نکلی کہ نہیں، مگر سب سے پہلے یہ جماعت کی نکلی اور یہ خواب کی تعبیر پوری ہوئی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانے، حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے بعد جو خلیفہ بنے. زور سے بولو بھائی، کون آئے تھے؟ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانے میں سب سے پہلے یہ جماعت اللہ کے راہ میں نکلی، خواب 35 برس کے بعد پورا ہوا. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ آدمی کو اچھا خواب دیکھے تو فوراً یہ نہ سوچے کہ ابھی نبی میرا کام ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو اعلان دے رہے کہ باپ کا کام ہونے والا ہے، تکلیفیں آئی ہے، بولو بے شک تو راحت کے دن آنے ہی والے، یہ اللہ کا قانون ہے. 35 برس کے بعد، یعنی جب حضرت رمیسہ 50 برس کی ہوئی، 15 سال کی عمر میں شادی کر کے آئی تھی، جب 50 برس کی ہوئی تو پہلی بار اللہ کے راہ میں نکلے اپنے شوہر عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ کے ساتھ. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جو ہسٹری لکھی گئی تاریخ، اس میں حضرت رمیسہ کا ذکر لکھا ہے کہ سب سے پہلے یہ جماعت مدینے سے گھوڑے اور اونٹ پر نکلی تھی. اور کہاں ہے؟ جدہ گودی پر آئے، تاریخ میں لکھا ہے. اور وہاں سے سیریا ہے، روڈ ٹو روڈ سیریا ہے. اور سیریا آ کر تاریخ میں لکھا ہے اونٹ اور گھوڑے انہوں نے چراگاہوں میں چھوڑ دی، جہاں گھاس وغیرہ تھے ایسے اللہ کے بھروسے چھوڑ دی، کھلے میدانوں میں چھوڑ دیے. یعنی خدا کی راہ میں دین کی دعوت لے کر جا رہے ہیں اور اپنی سواریاں بھی اللہ کے بھروسے چھوڑے، وہاں چھوڑ کر پانی کی بوٹ میں بیٹھنے والے. اونٹ اور گھوڑے چراگاہوں میں سیریا میں چھوڑ دیے، وہ اللہ جانے کس کے قبضے میں آئے، اس لیے کہ دونوں تو پھر واپس آئے ہی نہیں تھے، وہی انتقال ہو گیا، سائپرس ہی میں انتقال ہو گیا. آج ہم لوگ گاڑیاں کہیں چھوڑ کر جاتے ہیں، کھلی چھوڑ کر کوئی جائے گا؟
یہ تو اللہ کے دین کی راہ میں نکلے ہیں اور اونٹ اور گھوڑے راستوں میں چھوڑ دیے چراگاہوں میں، اور سیریا سے پانی کی بوٹ پکڑی کرائے سے، ابھی بڑی بڑی اسٹیمر آئی، ابھی بڑی بڑی اسٹیمر آئی پچھلے 40-50 سال، ورنہ اس زمانے میں کہاں اسٹیمر تھا. ابھی جو سائنس والوں نے ٹائٹینک جہاز بنایا تھا، جس کے بارے میں چیلنج کیا تھا برٹش اور امریکہ نے کہ یہ جہاز کو تو پانی ڈبو ہی نہیں سکتا ہے. ذرا زور سے بولو بھائی، دنیا کی بھی خبر رکھتے ہیں آپ لوگ. بولو، کہا تھا نہیں کہا تھا؟ مگر بولو، بے شک اللہ نے اس کو ڈبو کر بتلایا کہ نہیں بتلایا؟ بھائی بولو نے، بتلایا نہیں بتلایا؟ خبر ہی نہ ہونے، دنیا کی خبر ہو تو پتا چلے. خبر ہی نہیں دنیا کی، نہ دین کی خبر نہ دنیا کی خبر. دنیا میں کیا ہو رہا ہے وہ بھی لوگوں کو خبر نہیں. وہ ٹائٹینک جہاز نکالا تھا، انہوں نے کہا یہ ایسا بنا ہے کہ دنیا کا کوئی پانی اس کو غرق نہیں کر سکتا ہے، مگر اللہ نے ان کو غرق کر کے بتلایا. 1500 کے 1500 مر گئے. اللہ کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا، کب کتنے مہینے بعد پہنچے ہوں گے وہ تو اللہ ہی بہتر جانے. کیسے کیسے طوفان آئے ہوں گے، اور وہ تو سیدھی سادھی کشتی، مخالف ہوا آ جائے تو لکڑی کے ہلیسے سے لکڑی کو دھکا مارنا پڑتا، کشتی کو دھکا مارنا پڑتا. اس حالت میں سائپرس پہنچے، سائپرس، اور وہاں جا کر دین کی دعوت پہنچائی. کتابوں میں لکھا ہے، تاریخ میں، کہ ان کو چھوٹی موٹی لڑائی بھی پیش آئی عیسائی اور یہودیوں کے ساتھ، مگر اللہ نے مدد فرمائی. اور مسلمانوں، یہ حضرت رمیسہ وہاں پہنچی اور اسلام پر کام کیا. بس یہ امیر معاویہ زمانے کی حصے میں اتنا لکھا ہے کہ وہ وہاں گئی تھی، بس. آگے کیا ہوا، ان کا انتقال ہوا کہ واپس مدینہ آئی تھی، ان کے ہاتھ پر کتنے لوگ ایمان لائے، کچھ لکھا نہیں. تاریخ اتنا لکھا، ابھی ہمارے علماء دیوبند گئے تھے سائپرس، اسرائیل والوں نے ان کو دعوت دی تھی کہ ریلیجن اینڈ پیس پر ایک کانفرنس ہو جائے، تو علماء دیوبند وہاں گئے تھے سائپرس. اس میں عیسائی، یہودی، ہندی، سکھ، ساری دنیا کی قومیں آئی تھی. وہاں کانفرنس ہوئی تو علماء دیوبند نے اپنے بیانات دیے وہاں اسلام اینڈ پیس پر. وہ بیانات کے بعد جب کانفرنس پوری ہو گئی تو علماء کرام نے ذمہ داروں سے کہا، عیسائیوں سے، کہ آپ نے ہم کو دعوت دی ہے، ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم آپ کا ملک دیکھیں، ہم کو ذرا گھما دیں. تو شام کے وقت گاڑی آ گئی ہوٹل پر اور ان کو گھمانے کے لیے لے گئے. میں نے وہ علماء نے جو سفر نامہ لکھا ہے سائپرس کا، وہ میں نے پڑھا. شام کو جب دریا کے کنارے پر گئے یہ لوگ گھومنے کے لیے، تو مسلمانوں، علماء حیران رہ گئے کہ ہمارا دماغ خالی تھا حضرت رمیسہ کے نام سے، ہم نے بخاری شریف میں پڑھا تھا، مگر جب وہاں دیکھا کہ دریا کے کنارے پر ایک بہت بڑا مزار شریف ہے، بہت بڑی قبر مبارک ہے، اس پر عربی میں لکھا تھا قبر المرأة الصالحة رمیسہ ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالی، نیک خاتون کا مزار، قبر المرأة الصالحة، نیک خاتون کا مزار رمیسہ ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالیٰ. لو وہاں علماء زارو قطار روئے ان کی مزار شریف پر کہ یا اللہ، یہ جو حضرت رمیسہ کا ذکر بخاری شریف میں پڑھتے تھے پڑھنے کے زمانے میں، وہ ہم سمجھتے تھے کہ گئی ہوگی، واپس آ گئی ہوگی مدینہ. کہا نہیں، تو ان کی مزار شریف یہی ہے. یہ لوگ 75 سال کی بڑھاپے کی عمر میں، یہ عورت یہی انتقال کر گئی، اور مسلمانوں بولو بے شک یہی سے جنت میں داخل ہو گئے. ہجرت کی حالت میں موت ہوئی، اس کی ہجرت کی حالت. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی تاریخ بھی ادھوری، بس گئی تھی اتنا معلوم، آگے کیا ہوا کچھ خبر نہیں. اور ابھی پھر علماء جب ہوٹل پر آئے تو ذمہ داروں سے کہا کہ سائپرس کی کوئی تاریخ ہو تو ہم دیکھنا چاہتے ہیں، پڑھنا چاہتے ہیں. اس میں دو تین علماء کرام انگریزی جانتے تھے، باقی نہیں جانتے تھے. تو جب وہ انگریزی پڑھا تو وہاں کی جو ہسٹری ہے اس کو پڑھا، تو لکھا کہ اس وقت سائپرس میں کل ملا کر 30 لاکھ کے قریب مسلمان ہیں، مگر اس میں 3 لاکھ پراپر وہاں کے مسلمان ہیں جو حضرت رمیسہ کے ہاتھ پر ایمان لائے، یعنی ان کی نسلوں. پاکستانی برادران بہت ہیں، ہمارے انڈیا کے لوگ بھی ہیں وہاں سائپرس میں، 10 لاکھ کے قریب تو پاکستانی برادران ہیں وہاں سائپرس میں. ابھی تو 30 لاکھ کی آبادی ہو گئی قریباً، کیونکہ دیہات بہت زیادہ ہیں سائپرس. تو عرض کرنے کا منشا یہ ہے مسلمانوں، کہاں پیدا ہوئی مدینے میں، کہاں شادی ہوئی مدینے میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اللہ کے خواب بتلایا تھا تو خواب پورا ہوا 35 برس کے بعد،
اور وہ عورت 25 برس تک وہاں کام کرتی رہی غیر مسلموں میں. مسلمانوں اللہ کی قسم دوبارہ اپنا وطن مدینہ بھی نہیں دیکھا. ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله باموالهم وانفسهم, بے شک جو لوگ ایمان لائے اور اللہ کی راہ میں نکلے اور ہجرت کی انہوں نے اللہ کی راہ, وجاهدوا باموالهم, اور اپنے مال بھی قربان کیے اور اپنی جانیں بھی قربان کیے. ہم لوگ تو اپنا مال قربان کرنے کے لیے بھی تیار ہیں اور جان قربان کرنے کے لیے بھی تیار ہیں, تو پرسنٹیج بہت کم ہے. 5%, 95% جو ہیں ڈھیلے ڈھالے ہیں. اور صحابہ جان میں بھی اور مال میں بھی 100% تھے. عقبہ بن نافع رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی گزرے ہیں. ابھی میں ان کی سیرت پر رہا تھا, حضرت عقبہ بن نافع پورا افریقہ ان کے ہاتھ پر ایمان لائے. شمالی افریقہ سے انہوں نے دین کی دعوت پھیلانی شروع کی تھی, پورا افریقہ حضرت عقبہ بن نافع کی محنت کا نتیجہ ہے, اور وہیں انتقال کر. گھوڑا لے کر نکلے تھے, کبھی کشتی میں نہیں بیٹھے, جہاں موقع ملا زمین زمین زمین, چاہے گھوم کر جانا پڑا مگر نکلتے. لکھا ہے کہ ایک مقام پر آئے اور دریا کا کنار آیا, وہ سمجھتے تھے کہ اب مجھے آگے راستہ ملے گا, تو 2 رکعت نماز پڑھ کے دریا کے سامنے اللہ کے سامنے کہا, اے اللہ تیری عزت کی قسم, تیرے جلال کی قسم, اور تو کائنات کا مالک اس کی قسم, اگر مجھے خبر ہوتی. حضرت عقبہ بن نافع کہہ رہے کہ یہاں تک تو میں تیری دین کی دعوت کو پہنچایا, مگر اگر مجھے خبر ہوتی کہ سمندر اور دریا کے باہر بھی کوئی مخلوق رہتی ہے, تو اللہ تیری عزت کی قسم تیری دین کی دعوت کو پہنچاتا, چاہے میں اپنی جان کو سمندر میں ڈال دوں. صحابہ کرام کے وہاں مزارات ہیں افریقہ میں. یہ ادیسا بابا جو ہے, ادیسا بابا جو کیپٹل ہے حبشہ کا, حبشہ جس کو آج کل ایتھوپیا کہا جاتا ہے, یہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کا وطن ہے. کتنے صحابہ کرام کے مزارات ہیں, لائن ٹو لائن یہاں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں میں ایک عورت تھی, ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا, وہ بھی حبشہ کی رہنے والی, ایتھوپیا کی. عرض کرنے کا منشا یہ ہے, مسلمانوں دین کی دعوت کے لیے لوگ کہاں کہاں گئے اور کہاں کہاں بیچارے پہنچے اور دوبارہ اپنے وطن میں واپس بھی نہیں آئے. ہم لوگوں کو تو اپنے وطن میں واپس بھی آنا, اب تو سواریاں بہت آسان ہو گئی. بھائی ذرا زور سے بولو نا, آسان ہو گئی نہیں ہو گئی؟ اب تو ماشاءاللہ 4-wheeler گاڑیاں لے کر لوگ اللہ کے راہوں میں نکلتے, اللہ نے مال بھی دے دیا, بس جان لگانے کی ہے, وقت لگانے کا ہے. دعوت دین کے بغیر مسلمانوں کام بننے والا نہیں, آپ یقین مان لو اس بات. آپ کا انگلینڈ تو ابھی پورے یورپ کا مرکز بنا ہوا ہے. روزانہ ڈیوزبری مرکز ہی میں جمعہ فجر کی نماز پڑھتا تھا. میں لیڈز ہوں, بریڈفورڈ تھا, ادھر ہدرس فیلڈ, ویک فیلڈ, سب سوا ایک بجے فجر پڑھتے تھے. خدا جانے کون سا وقت تھا ان کا. میں 4 بجے پڑھتا تھا ڈیوزبری پر. لیڈز میں ہوتا تب بھی فجر وہیں پڑھنے جاتا, بریڈفورڈ ہوتا تب بھی وہیں پڑھنے جاتا, باٹلی ڈیوزبری ہوتا کہ ہڈرسفیلڈ ہوتا کہ ویک فیلڈ میں ہوتا وہیں پڑھنے جاتا. وہاں فجر پڑھ کے نکلتے تھے تو صبح کی پھو پٹی ہوئی نظر آتی تھی. خیر, آسمان کے چھت کے نیچے جتنے انگلینڈ میں جھگڑے ہیں دنیا میں کہیں جھگڑے نہیں. اللہ لوگوں کے دلوں کی اصلاح فرما دے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دین کی دعوت کا درد یہ ہر مسلمان میں ہونا چاہیے, مرد میں بھی عورت میں. مرد کا قصہ سنائے حضرت عقبہ بن نافع رضی اللہ عنہ, عورت کا قصہ سنائے حضرت رمیسہ ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. مرد کو بھی اللہ کی راہ میں نکلنا چاہیے, عورتوں کو بھی نکلنا چاہیے. اور جب یہ کام سارے لوگ ہاتھ ماریں گے نا تو اللہ کا دین اور مضبوط ہو جائے گا. اس کا ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. اگر ہم اور آپ بالکل ٹھنڈے پڑ جائیں گے اور دین کا کام بالکل کسی حال میں نہیں کریں گے تو ہوگا کیا معلوم ہے؟ ایک ایگزامپل لے لو, آپ کا خود کا مکان ہے, مکان تو شاندار بنایا آپ نے, پلاسٹر بھی ہو گیا, کلر بھی ہو گیا, پیپرز بھی لگ گئے, سب کچھ ٹھیک ہو گیا, مگر پھر آپ نے اس مکان کی صفائی کرنا چھوڑ دیا, پیپر ورک نکل گیا, پھر پلاسٹر ٹوٹنے لگا, بچوں کے کپڑے ادھر ادھر گرے ہیں, صفائی نہیں ہو رہی ہے, پھر کیا ہوگا؟ اچھے قسم کے مہمان بھی آپ کے گھر میں نہیں آئیں گے. اور حدیث پاک میں ہے جس گھر میں گندگیاں ہوگی اللہ کے فرشتے بھی نہیں.
آپ نے آسمانوں کے مہمان کو بھی بند کر دیا. پھر کیا ہوگا؟ کوئی اچھا انسان آپ کے گھر میں انٹری نہیں مارے کہ بھائی یہ لوگ گندے ہیں، یہ اپنے مکان پر محنت نہیں کرتے. یہ اس لیے معاملہ بگڑا کہ آپ نے مکان پر محنت چھوڑ دی. اب اس کا رینوویشن کرتے تو دوبارہ مہمان آتے، فرشتوں کی آمد ہوتی. آپ کے مکان کے سامنے گارڈن ہو، گارڈن کی صفائی اسی وقت ہوگی جب آپ اس کی کٹائی کریں، چھٹائی کریں، پانی کی سینچائی کریں، تب جا کر گارڈن آباد رہے گا. خوبصورت برڈ اور پرندے آ کر اللہ کے نغمے گائیں. کب؟ جب آپ کا گارڈن خوبصورت ہوگا، اس کی کٹائی کریں، چھٹائی کریں، پانی کی سینچائی کریں. مگر آپ نے اگر گارڈن پر محنت نہیں کی تو مسلمانوں، وہ گارڈن گھنا جنگل بن جائے گا. پھر سانپ آئیں گے، بچھو آئیں گے، ریٹس آئیں گے، بلیاں گھسے گی، اور رات کو جو ہے مسلمانوں، وہ ایک جانور نکلتا ہے آپ کے یہاں کتے کی طرح، کیا کہتے ہیں اس کو، فاکس، وہ بھی نکلے آپ کے گارڈن میں آئے گا، کیونکہ آپ نے صفائی چھوڑ. سانپ اور بچھو بھی آ سکتے ہیں کیونکہ گھنا جنگل بن گیا. یہ اس لیے باغ ویران ہوا، کوئی اچھا آدمی آپ کے گھر میں انٹری نہیں مارے گا. یہ اس لیے ویران ہوا کہ مسلمانوں، آپ نے اس پر محنت چھوڑ دی. بھائی زور سے بولو صحیح ہے کہ نہیں؟ اور آپ اس پر برابر لگاتار محنت کرتے رہیں، باغیچہ خوبصورت رہے گا، لوگ آئیں گے، مکان میں مہمان بھی آئیں گے اور اللہ کے فرشتے بھی آئیں گے. ایک سادہ سمپل ایگزامپل ہے، جب دنیا کا کوئی کام بغیر محنت کے نہیں ہوتا ہے، بولو زور سے بے شک اللہ کے بندو، اللہ کا دین بغیر محنت کے کیسے ہوتا ہے؟ بولو نا بھائی، ہوگا؟ روزہ لگا ہے آپ لوگوں کو؟ ہم لوگ تو چار چار بیان میں چیختے ہیں، یہاں کہاں روزہ لگتا ہے؟ روزہ رکھنے والے بیچارے گجرات میں گرمیوں میں، ادھر راجستھان میں، یو پی میں، غازی آباد میں بہت گرمی. عرض کرنے کا منشا یہ ہے، اللہ کے بندو، دین کی دعوت ہر مسلمان پر فرض. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث سنی تھی کہ آدمی جب اللہ کی راہ میں نکلتا ہے اور اس کے بدن پر جب کوئی مٹی یا گرد و غبار لگتا ہے تو حدیث میں ہے کہ اس پر جہنم کی آگ تو کیا، جہنم کا دھواں بھی اس پر حرام. بس وہ نکل پڑے اللہ کے راہ. انہوں نے کپڑا رکھا تھا سفید، روزانہ اب اللہ کے راستے میں جاتے تھے اور شام گھر کو واپس آتے تھے. اس زمانے میں سواریوں کی اتنی آسانی کہاں تھی. روزانہ اپنے کپڑے جھاڑتے تھے اور اس پر جو بدن کا یا کپڑے کا گرد و غبار لگتا تھا اس کو جمع کرتے تھے اور پھر اس میں پانی ملا دیتے تھے. دھیمے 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 گولی بنی، پھر بڑا سٹون بنا، اس کے بعد ایک بڑی برک بن گئی، اینٹ. اور جب وفات کا وقت قریب ہوا، اس کو گھر میں سنبھال رکھا تھا، جب وفات کا وقت قریب ہوا تو رشتہ داروں سے اور صحابہ سے فرمایا کہ میرا انتقال ہو جائے تو میرے کفن کے ساتھ یہ اینٹ بھی اتار دے. تو صحابہ فرمانے لگے کہ یہ کیا تم نے کر رکھا ہے کہ آج تک کوئی چیز اعمال ساتھ جاتے کوئی چیز نہیں جاتی، یہ اینٹ کیوں اتار؟ کہا اینٹ اس لیے اتار ہوں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث میں نے سنی ہے کہ جس کو اللہ کی راہ میں گرد و غبار لگ جائے اس کو جہنم کا دھواں کیا، جہنم کی آگ تو کیا، دھواں بھی اس پر حرام. فرمایا اگر اللہ نے مجھے پوچھا کہ کیا لے کر آیا ہے، حدیث میں الفاظ ہے صحابی کے، تو میں اللہ سے کہوں گا تیری راہ کا گرد و غبار لے کر آیا. مسلمانوں، یہ تھی صحابہ میں جذبات. پھر تابعین میں بھی یہ بہت مضبوط دور آیا، تبع تابعین میں بھی آئے. عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں تابعین صحابہ کرام کی دو جماعتیں گجرات میں آئی تھی، ایک نرمدا ندی میں آئی تھی پانی کا جہاز، اور دوسرا آیا تھا گنگا جمنا کی سائڈ. گنگا جمنا میں جو جہاز آیا اس نے دلی سے ہریانہ، پنجاب، کشمیر، پاکستان، افغانستان، ایران، عراق سب فتح کر دیا. اور یہ گجرات والی جو پٹری تھی یہ پورے ایشیا میں رہی. حضرت ربیع بن سبیع رضی اللہ تعالیٰ نے اول من صنف فی الاسلام، مذہب اسلام میں جنہوں نے سب سے پہلے کتاب لکھی تھی، دارالعلوم ماٹلی والا ہے بھروچ میں، اس سے دو کلومیٹر پر ایک گاؤں ہے بھاربوت. حدیث کی کتابوں میں، تاریخ کی کتابوں میں اس گاؤں کے نام کا بھی ذکر ہے، بھاربوت کے نام سے لکھا ہے، کیونکہ عربی میں بھ نہیں ہے، بہ ہے. مگر لوگ
وہاں ان کے مزارات ہیں بیچارے جو اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے نکلے تھے، مگر لوگ آج بھاربوج جاتے ہیں مگر کبھی ان صحابہ کرام کو کوئی یاد نہیں کرتا، اور تابعین کو بھاربوج جاتے ہیں وہ بھی انڈے والی مچھلی لینے کے لیے جاتے ہیں کیونکہ وہاں کنارے پر مچھلی ملتی ہے۔ وائے ناکامی، متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا، اس قوم سے امت کا درد جاتا رہا۔ ان کو یہی فکر نہیں ہے کہ میں اپنے آپ کو بھی جہنم سے بچاؤں اور لوگوں کو بھی جہنم سے بچاؤں۔ قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا، آخری بات پھر ہم دعا کرائیں گے، تشکیل ہوگی دو منٹ، اللہ ارشاد فرما رہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، قو انفسکم، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، واہلیکم نارا، اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ جہنم کی آگ سے، وقودوا الناس والحجارا، فرمایا جس کا ایندھن آگ ہوگی، لکڑی ہوگی، لکڑی کا جو جلائی جائے گی، وقودوا الناس والحجارا، ارے لکڑی نہیں، پتھر کا، پتھر سے جہنم کی آگ جلائی جائے گی۔ اور دوسری کیا چیز اللہ فرما رہے، لوگوں کی باڈیوں سے، انسانوں کے بدن سے جہنم جلائی جائے، اللہ تعالی ہماری حفاظت فرما، یعنی دنیا میں کوئی پتھر کو جلا نہیں سکتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ فرما رہے جہنم کی آگ میں پتھر بھی جلے۔ اللہ ہم سب کی، ہمارے اگلوں کی، پچھلوں کی حفاظت فرما۔ وَيَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ، اس جہنم کی آگ پر بہت سخت قسم کے فرشتے ہم نے بٹھائے رکھے، شداد، بہت سخت ہیں وہ، لا یعصون اللہ ما امرهم، وہ اللہ کی کبھی نافرمانی نہیں کرتے، ویفعلون ما یؤمرون، اور اللہ جو ان کو کہتے ہیں وہی وہ کام کرتے ہیں۔ بہرحال مسلمانوں، عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ ایسا درد رکھو کہ اپنے آپ کو بھی بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ، اور اپنے گھر والوں میں تمام مسلمان کم از کم داخل ہے، مسلمانوں غیروں میں کام نہ کرو، کم از کم اپنوں میں تو کام کرو، اپنوں میں تو کام کرو۔ اللہ کے بندو، اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے، زندگی کے سانس باقی ہے، جتنا ہو سکے اللہ کی راہ میں جا کر لوگوں کا حال تو دیکھو۔ آپ صرف انگلینڈ میں چکر لگاؤ، روڈ پر نوجوان، انڈیا کے ہوں، پاکستان کے ہوں، افغانستان کے ہوں، کہیں کے ہوں، آپ کو ایسے چند ایسے لوگ ملیں گے رمضان میں، بالکل ینگ ہے اور ماشاءاللہ روڈ پر اور کار میں گانے بج رہے ہیں اور باقاعدہ سگاریٹ جل کر روڈ پر جا رہے ہیں، کسینوں میں جاتے ہیں رمضان میں، ان کے ماں باپ ہم کو آ کے شکایت کرتے ہیں۔ آپ نے فکر کی ہے کہ کتنے مسلمان روزے نہیں رکھتے، کیا درد ہے مجھے اور آپ کو، آپ خود اور میں اور آپ خود سوچیں۔ اللہ تعالی شان ہوں، آمین کہو دل سے، روزے سے ہیں آپ، شاید اللہ دعا قبول فرما رہے، اللہ مجھے، آپ کو، پوری امت کو، امت کا درد عطا فرمائے، اور اس کام میں آمین کہو جڑنے کی سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ذرا دو منٹ صبر کر لیں، آج آپ کے یہاں گشت کا دن ہے تو مجھے یہی مشورہ ملا تھا کہ اسی پر بات کریں، اور جلدی کر دیں تاکہ جلدی بیٹھ جائیں، جلدی ان کو بٹھانا ہو تو جلدی نام لکھوا لو۔ نئے نوجوان نام لکھا ہے، نئے لوگ جو کبھی نہ گئے ہوں وہ لکھوائیں۔ دیکھو آپ کے سامنے سعید انور کی ہسٹری ہے، اور بھی لوگوں کی ہسٹری ہے، بہت سارے کرکٹرز دین کی دعوت کے کام میں لگے، وہ حضرات کی زندگی کیسے تھی آپ کو معلوم تھی، وہ ثقلین مشتاق مجھے ملے تھے 3-4 سال پہلے، تو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ دین کی دعوت میں لگے آپ اس کے بعد اور اس سے پہلے کی لائف دونوں میں کیا ڈفرنس، انہوں نے ایک سینٹنس کہا، انہوں نے ایک سینٹنس کہا، مولانا فرق صرف اتنا ہی ہے کہ پہلے جو تھے 400 ml کی ایک ٹیبلٹ پیتا تھا، 400 ml کی،
تب جا کر سوتا تھا. اور اب یہ حال ہے کہ انڈیا ہو, پاکستان ہو, بنگلہ دیش ہو, افغانستان ہو, کہیں بھی مسجد کے باہر چٹائی پر آرام سے بغیر بستر کے آرام سے نیند آ جاتی. کہ اتنا فرق ہے دونوں, اتنی بڑی ڈھاڑی ہے. اور پھر وہ میری دعوت پر گجرات آ کر بھی گئے, احمد آباد کھیلنے کو آئے تھے تو وہاں آ کر گئے. بھائی جلدی کریں جلدی, ماشاءاللہ. ابھی تو آپ کو جو تشکیل ہو رہی ہے نام لکھوانے کی انشاءاللہ کے ساتھ, نکلنا, اسباب پیدا کرنا, وہ تو سب اللہ کے ہاتھ میں ہے. بھائی جلدی کھڑے ہو جاؤ. کام میں لگے ہوئے حضرات تو کھڑے ہوتے ہی ہوئے تو بالکل نئے لوگ کھڑے ہو جائیں, نیو مینس. جو بڑی عمر کے لوگ ہیں اور چل پھر سکتے ہیں وہ بھی اپنا نام لکھوائیں. وہ مشتاق بھائی کا بھی نام لکھو ہمارے, ٹھیک ہے نا, انشاءاللہ. ارے کسی درجے میں تو نام لکھواؤ انشاءاللہ. کھڑے ہو جاؤ, بسم اللہ لکھو مشتاق بھائی, انشاءاللہ. اور بولو, میں سب کے نام تھوڑی جانتا ہوں. نئے نوجوان یہ جو بیٹھے ہیں ان میں سے دیکھو, ادھر بیٹھے ہیں سب. دس دن کی, تین دن کی تشکیل, دس اور تین دن کی نہیں کرتے آپ لوگ. تھری ڈیز اور ٹین ڈیز کے لیے تو کھڑے ہو جاؤ بھائی. یوں صبح ہوتی ہے انگلینڈ میں تو اور دی کام پورا نہیں ہوتا اور اس سے پہلے شام آ جاتی ہے. نئے لوگ نام لکھوائے, نام لکھاؤ. یہ حضرات بیٹھے, کھڑے ہو جاؤ بسم اللہ بول کر. یہ حضرات بیٹھے, یہ کون ہیں نئے نئے لوگ, دکھاؤ. یہ جو ان سے تشکیل کرو آپ, کیا آپ ان کا نام جانتے ہیں؟ کام کرو تو بھائی, کام سونپا ہے تو پورا ہی کرنا چاہیے نا. درود شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اے اللہ, اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. والا ہم بہت گناہگار ہیں, بڑے خطا کار اور سیاہ کار ہیں, بڑے مجرم ہیں, آپ کی بارگاہ کے بہت بڑے پاپی ہیں. اے اللہ, اپنے فضل و کرم سے معاف فرما, ہماری عمروں میں برکت عطا فرما, نیک اعمال کے ساتھ, تندرستی کے ساتھ, گناہوں سے بچاتے ہوئے. اور مولا, جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے, ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اللہ, یہ دین کی دعوت پر بات ہوئی, اللہ سب کو نکلنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین, سب کو اس بات پر عمل کی توفیق عطا فرما, اس کام میں سب کو جڑنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, پوری امت کو اس میں جڑنے کی توفیق عطا فرما, مرد تو مرد. اے اللہ, عورتوں کو بھی دین کا داعیہ بنا دے. اے اللہ, ہم مسافر کی دعا کو ان تمام کے حق میں قبول فرما. اے اللہ, روزے داروں کی آمین کو قبول فرما. اے اللہ, ہمیں باقی دنوں کی قدردانی کی توفیق عطا فرما. جتنی نیکیاں ہوئی اللہ, اپنے فضل سے اس کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي
يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا سندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم بزرگان محترم عزیز بھائیو پردے میں بیٹھ کر سننے والی عزیز بہنوں اور ماں اللہ تعالی شانہ نے ایمان دینے کے بعد ہم لوگوں سے صرف ایک چیز نہیں مانگی دو چیز مانگی پہلی چیز یہ مانگی کہ اللہ کے حکم پر پورے اترو وہ حکم چاہے اللہ کا حق ہو چاہے بندوں کا حق ہو اور دوسری چیز مانگی ہے کہ جو بھی حکم مانو یا جس حکم پر بھی عمل کرو اس میں اس کا خیال رکھو کہ اللہ تم سے راضی ہو جائے دنیا کے کسی انسان کو دکھلانے کے لیے کوئی بھی کام نہ کرو فرمایا جو عمل بندوں کو دکھلانے کے لیے کیا جائے گا وہ دنیا ہی میں کینسل ہو جائے گا آخرت میں اس کا کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا اللہ تعالی شانہ ہمیں ہر کام میں اخلاص اور للہیت نصیب فرما دوبارہ آمین کہو ہر کام کو اللہ کے لیے کرنے والا بنا دے قرآن پاک میں دو سٹوری اللہ نے بیان کی ہے وہ میں آپ کو ذرا اس کی ہائی لائٹ بیان کرتا ہوں راتیں یہاں بہت چھوٹی ہیں اس لیے لمبا بیان کرنا بیکار ہے مگر اس نیت سے بیٹھ جاؤ کہ شب قدر میں اللہ اس کو شامل کر لے اخلاص مسلمانوں بے حد ضروری چیز ہے اللہ کو راضی کرنا بے حد ضروری چیز ہے قیامت کے دن بہت لوگ آئیں گے نماز روزہ زکات حج قربانی بندوں کے حقوق لے کر مگر وہ بالکل زیرو ثابت ہوں گے زیرو کیونکہ اخلاص نہیں قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله ایک چھوٹی سی آیت میں چھوٹی سی سٹوری میں اللہ تعالیٰ نے پوری امت کو ہلا دیا فرمائے لوگوں تمہیں خبر ہے تمہارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے کے یہودیوں نے اور عیسائیوں نے اور مشرکوں نے مل کر
ایک مسجد بنا کر ہدیے میں کر دی. زور سے بولو مسجد بنا کر اپنے ان کے پیسوں سے. والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیہ کر دی, گفٹ کر دی. اب آپ کو معلوم ہے کہ مسجد بنانا اور اس میں حصہ لینا کتنا اونچا کام. بھائی سب مل کر بولو اونچا کام ہے نا, ذرا زور سے بولو نا. بہت اونچا کام. کتنا اونچا کام ہے وہ میں بتلاؤں گا آپ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحیح حدیث ہے, صحیح حدیث, من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ, جس نے اللہ کا گھر دنیا میں بنایا اللہ اس کے لیے جنت میں محل بنائے گا. کتنا اونچا تھا, جنت کا محل ملے. اور جنت کا محل ایک اینٹ سونے کی اور ایک اینٹ چاندی کی, ون بریک آف گولڈ اینڈ ون بریک آف سلور, اور بیچ میں جو گھاڑا ہوگا جو ہمارے مکانوں میں ہوتا ہے نا دو بریک کے بیچ میں, سونگھو تو مکروہ تحریمی جیسا دکھتا ہے, سیمنٹ اور کانکریٹ. مگر اللہ فرما رہے وہ سونے اور چاندی کے بیچ میں مشک کی خوشبو اور پرفیوم کا گھاڑا. یہ حدیث میں ہے مسجد بنانے کا, اور وہ محل میں یہ شان ہوگی. کتنا اونچا کام. حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی نور اللہ مرقدہ فرماتے تھے کہ ایک حدیث میری نظر سے گزری, ایک حدیث گزری میری نظر سے. آدمی جتنا مطالعہ کرتا ہے اتنا علم وسیع ہوتا ہے. حضرت فرماتے تھے کہ حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا کہ جو مسلمان ایک برک کا پیسہ, ایک اینٹ کا پیسہ, اور اینٹ بھی کتنی, ایک کبوتر کے بدن کے برابر. کبوتر, کبوتر کی باڈی کتنی چھوٹی ہے, ایک برک کا پیسہ جو کبوتر کے بدن کے برابر حدیث کے الفاظ میں ہے, اگر وہ بھی اللہ کے گھر میں اس نے لگایا ہے تو اللہ اس کی پوزیشن کے مطابق جنت میں محل بنائے. یعنی ہر مومن کو اس میں شامل کر لیا. کوئی ملینر اور بلینر آدمی مسجد بنائے تو صرف اس کو محل ملے گا, تو ہمارے جیسے غریبوں کو کیا ملے گا. تو کہا ہے ایک بریک کا بھی پیسہ دے گو مگر وہ اللہ کے گھر میں لگنا چاہیے, اللہ اس کے لیے بھی جنت میں محل بنائے. میں کمزور حدیثیں سنانے کا عادی نہیں ہوں. ابھی میں کوونٹری گیا تھا تو مجھے کسی نے سنایا تھا کہ کوئی آیا تھا تقریر کرنے کے لیے, ادھورے مولوی صاحب. تحقیق نہیں کرتے لوگ اور کھڑے کر دیتے ہیں, تو وہ سنا رہے تھے, میں نے نہیں سنا. وہ متولی صاحب نے مجھے سنایا کہ انہوں نے تقریر میں یوں کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی عصا, لاٹھی اور سٹیک پر اللہ کا نام لے کر زمین پر ماری تو وہ بڑا سانپ بن گیا. یہ بات تو قرآن پاک میں ہے, یہاں تک تو بات صحیح, مگر پھر وہ بڑا سانپ جادوگر کے سارے سانپ کو کھا گیا, یہ بھی قرآن پاک میں ہے. بھائی آپ لوگ بات سمجھ رہے ہیں نا. مگر وہ مول صاحب نے آگے چل کر یوں کہا کہ وہ تو فرعون کے محل کو پورا کھا جانے والا تھا, مگر فرعون کے محل پہ لکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اس لیے وہ بچ گیا. اللہ, فرعون تو کافر تھا, ناستک تھا, وہ نان بلیور ان گاڈ تھا, وہاں لا الہ الا اللہ وہ کیسے لکھوائے گا. ارے بھائی زور سے بولو, میری بات لکھوائے گا وہ. آپ لوگ اللہ جانے میری زبان سمجھتے ہیں بھی نہیں سمجھتے. مائی انگلش از انڈین انگلش اینڈ یور انگلش از انگلش انگلش. ارے میری زبان سمجھ رہے ہیں آپ لوگ. بھائی فرعون کافر تھا نا, زور سے بولو کافر تھا نا, زور سے بولو. اس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا نا. جو آدمی اپنے آپ کو خدا سمجھے وہ اپنے محل پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ رہنے دے گا. نعوذ باللہ, استغفر اللہ. اس کا کوئی جوڑ ہے؟ کہا وہ کومنٹری میں بھی بیان کر کے گئے اور لوگ کہہ رہے ہیں. ارے عقل بھی تو کوئی چیز ہے کہ نہیں, عقل بھی تو کوئی چیز ہے. میں جو کہہ رہا ہوں صحیح ہے, وہ مول صاحب نے کہا وہ صحیح. بولو بھائی زور سے. ارے بھائی زور سے بولو نا. یہ تحقیق کی تو وہ مول صاحب ہی نہیں تھے, تو میں نے کہا متولی صاحب یہ تو آپ کا ہی قصور ہے. میں صحیح حدیث سنا رہا ہوں آپ کو مسجد کے بارے میں.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا on the day of judgment, on a doomsday, قیامت کے دن اللہ پوری دنیا کی زمینوں کو توڑ دے گا مگر جس جگہ پر اللہ کے گھر ہوں گے ان زمینوں کا اللہ جنت میں اٹھا لے گا اس لیے کہ وہاں اللہ کے نام کے سجدے ہوئے تو مسلمانوں ذرا بولو جن مسجدوں پر مسلمانوں کے پیسے لگیں گے بولو بے شک اللہ ان مسلمانوں کو جنت میں لے جائے گا کہ نہیں لے جائے گا یہ تو ضمانت ہے گارنٹی کارڈ ہے کہ جن کے پیسے لگیں گے اللہ ان کو بھی جنت میں لے جائے بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا مسجد بنانے کا کام بہت ویلیویشن والا ہے بہت عزت والا اللہ کے یہاں مگر کافروں نے مسجد بنائی مگر نیت صحیح نہیں تھی ان کی اخلاص نہیں تھا ذرا جلدی بولو بات ختم کرنا ہے اخلاص نہیں تھا تو اللہ تعالیٰ نے اس مسجد کو توڑنے کا حکم دیا کہ نبی ان لوگوں نے آپ کو مسجد تو بنا کر دی ہے مگر اس مسجد کے بنانے کے پیچھے ان کی نیت صحیح نہیں ان کے دلوں کی نیت ہے نبی اللہ آپ کو آسمانوں سے بتلاتا ہے کہ ان لوگوں نے اس لیے مسجد بنائی ہے کہ مسجد قبا the first mosque in the مدینہ شریف مسجد قبا مدینہ میں سب سے پہلی مسجد ہے اس مسجد میں جو مسلمانوں کا بڑا مجمع ہوتا ہے اس مجمع کو توڑنے کے لیے وہ جو آپ کا پاپولیشن مسجد میں زیادہ ہوتا ہے اس کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے مسجد انہوں نے آپ کو بنانے کے لیے دی تاکہ کبھی مسجد میں نماز کی حالت میں مسلمانوں کو مارنا آسان ہو جائے اس لیے انہوں نے مسجد بنا کے دی اب سب مل کر بتلاؤ یہ نیت صحیح ہے بھائی بولو ذرا زور سے بولو نا دیکھو آپ لوگ ساتھ نہیں دیں گے تو کام نہیں چلے گا ہمارے پاس بالکل ٹکٹ تیار ہے ساتھ دو گے تو کام نہیں ساتھ نہیں دو گے تو کام نہیں چلے مجمع جتنا ایکٹیو بیٹھے گا اتنا ہی اللہ کی مدد ہمارے اوپر آئے گی ہم لوگ تو تھکے ہارے لوگ ہیں کبھی ظہر میں کہاں عصر میں کہاں عشاء میں کہاں اور لوگ اتنا رس نکالتے ہیں کہ کھلاتے نہیں اتنا رس نکالتے ہیں اور گجرات والے تو کھلانے کے عادی نہیں ہیں کوئی پوچھنے آیا ابھی تک کتنے گھنٹے ہو گئے مول صاحب کیا حال ہے آپ کا بلکہ بہت سٹائل سے مہمانوں کو کھلاتے تو نہیں مہمان کو پہلے سے بہت سٹائل سے کہتے ہیں کھا کر آئے ہو یا جا کر کھاؤ گے کھائنے آئے ہوا چھو کہ جئینے کھاسو یعنی کیا مطلب کھا کر آئے تو بھی تکلیف کرنی نہیں پڑے اور جا کر کھاؤ تو بھی تکلیف کرنی نہیں پڑے بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا ذرا ایکٹیو بیٹھو اللہ اور نبی کی باتوں میں ایکٹیو رہو ان کی نیت صحیح نہیں تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس مسجد کو زور سے بولو توڑنے کا حکم دیا کس کا حکم دیا مسجد تو بہت عمل بہت اچھا تھا کام بہت اچھا تھا مگر نیت صحیح نہیں تھی ہر کام میں اخلاص ضروری ہے میں آپ کو بات کر رہا ہوں کہ ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں روزہ رکھتے ہیں زکات دیتے ہیں حج کرتے ہیں قربانیاں کرتے ہیں اور نیک اعمال کرتے ہیں خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے آپ نے ارشاد فرمایا جو مسلمان نماز جیسا مبارک عمل پڑھتا ہو اللہ کے لیے نماز پڑھنے کھڑا ہوا اللہ اور بندے کے سوا کوئی اور بیچ میں ہونا نہیں چاہیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مگر یہ مسلمان نماز میں دھیان دیتا ہے کہ فلاں صاحب میری نماز کی تعریف کرے وہ میری نئی دلہن آئی ہے وہ فرسٹ نائٹ کو میری نماز کی تعریف کرے کہ یہ دلہا تو بڑا اللہ والا دکھتا ہے میرا استاد میری نماز کی تعریف کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اور بندے کے بیچ میں دوسرا بندہ آ گیا اللہ کی جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہی ہے اختر من فتنت الدجال تیری یہ نماز فتنے دجال کے فتنے سے زیادہ خطرناک ہے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے کے لیے کرنا مسلمانوں مناسب نہیں دنیا والوں کو راضی کرنے جائیں گے آج میری اور آپ کی تعریف کریں گے کل کچھ تھوڑا سا ہوا تو ٹانگ کھینچ کر بے عزتیاں کریں گے یہ دنیا کا حال ہے لوگ تو نیکیوں میں اچھائیوں میں برائیاں ڈھونڈتے ہیں اچھائیوں میں ہمارے ترکیسر میں شفا ہاسپٹل کھلی شفا دیکھو اچھائی میں لوگ برائی ڈھونڈتے ہیں تو بیچارہ جو ہاسپٹل چلاتا تھا ساؤتھ افریقہ سے آیا تھا تو کسی نے ان پر فون کیا کہ آپ کی ہاسپٹل کا نام کیا ہے تو کہا شفا تو کس نے پوچھا کہ اس کو الٹا پڑھو لا بھیا اس کو الٹا پڑھنے کی ضرورت کیا ہے تو اس کے بعد وہ بیچارہ بھولا بھلا آدمی تھا کہ الٹا تھا کہ پھانسی تو کہ تم نے لوگوں کو پھانسی دینے کے لیے کھولا نعوذ باللہ استغفر اللہ
دیکھو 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 نیکیوں میں لوگ برائیاں ڈھونڈتے ہیں، بتاؤ سچ بتاؤ ہے کہ نہیں؟ وہ حاجی صاحب نے مجھ سے کہا کہ مول صاحب لوگ فون کر کے مجھے اس طرح ستاتے ہیں، تو میں نے کہا حاجی صاحب کو کہنا چاہیے نا کہ تو بھی شفا میں آ جا، دیکھ تجھے بھی پھانسی دیتے، میں کہا تم کو کہتے نہیں آیا. خیر اللہ تعالی ہمیں بری سوچ سے بچائے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ کو راضی کرو اللہ کو. بخاری شریف میں ایک صحابی کا واقعہ ہے، قرآن میں اس مسجد کا واقعہ بتلایا کہ عمل تو اچھا ہے، کام اچھا ہے مسجد بنانے کا، مگر نیت صحیح نہیں تو اللہ نے اس مسجد کو توڑنے کا حکم دیا تھا. مگر اس کے مقابلے میں ایک صحابی کا واقعہ، صحابی ہیں حضرت حاطب ابن ابی بلتا رضی اللہ عنہ. حاطب نام، لوگ نام رکھنے میں علماء سے پوچھتے نہیں، جو چاہے نام رکھ دیتے ہیں، ہمیشہ پوچھنا چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے پہلا نمبر نبیوں کا رکھو. بولو بھائی کس کا رکھو؟ لوگوں کو موسیٰ نام رکھنے میں شرم آتی، عیسیٰ نام رکھنے میں شرم آتی، دانیال نام رکھنے میں شرم آتی، شیش نام رکھنے میں شرم آتی، لوط نام رکھنے میں شرم آتی. ارے اللہ کے بندو، اللہ کے نبیوں کے نام جن پر آسمانوں سے وحی نازل ہوتی، پھر اولادیں جس کی فرسٹ بریک، جس کی لائف کی پہلی بنیاد نام، اسلامی نام جس کا بیکار ہو، وہ اولادوں سے آپ کیا امید رکھ سکتے ہیں؟ عرض کرنے کا منشا یہ ہے مسلمانوں، یہ صحابی حضرت حاطب، ایچ اے ٹی اے بی، حاطب نام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مدینہ منورہ میں آسمانوں سے وحی نازل ہوئی اور حکم آیا کہ نبی آپ کو آپ کے وطن نیٹیو پلیس مکہ مکرمہ سے نکال دیا گیا تھا اور آپ بار بار اپنے وطن مکہ کو یاد کرتے ہیں. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تو روتے تھے، روتے تھے کہ اللہ کے رسول وطن ہمارا اور ہم کو نکال دیا. فارسی زبان کا ایک شاعر کہتا ہے وطن کا تو کانٹا بھی کیا رہا ہے اس لیے کہ ہمارے وطن کا ہے. خارے وطن بہ از گلو ریحان. حضرت مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی رحمت اللہ علیہ بہت چوٹیوں کے اولیاء اللہ میں تھے، فرماتے تھے مجھے اپنے وطن گنگو شریف کا کتا بھی پیارا ہے اس لیے کہ وہ میرے وطن کا ہے. تو وطن یاد کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ایک وقت آیا، حکم دیا کہ نبی انا فتحنا لك فتحا مبینا. اے نبی، اب آپ کا جو مکہ شریف ہے وہ آپ کے ہاتھ میں اللہ دینے والا ہے. دس سال مدینہ منورہ میں گزارے ہجرت کی حالت، اب اللہ نے حکم دیا کہ نبی سارے صحابہ اور مسلمان ہو کر اللہ کا نام لے کر فلاں سال فلاں وقت پر مکہ مکرمہ میں داخل ہو جاؤ، اب آپ کا بال بانکا ہونے والا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ میں اعلان کروایا، دور دراز جو پھیلے تھے اسلام کے لیے وہاں بھی کہلوایا، لوگ آ گئے اور آپ نے ایک تقریر فرمائی. دھیان سے سنو، مختصر بات ہے، اس کے بعد دعا ہو جائے. آپ نے ایک تقریر کی اور اس تقریر میں یہ فرمایا کہ آپ کا جو وطن مکہ آپ کو وہاں سے نکال دیا گیا تھا، اب دوبارہ آپ کا وطن اللہ آپ کے ہاتھوں میں اسلام کے ساتھ دینے والا ہے اور حرم شریف میں اسلام کا جھنڈا لہرا دیا جائے گا. فیصلہ اللہ کا ہے. زور سے بولو بھائی فیصلہ. بولو سب مل کر، ساری دنیا مل کر بھی اللہ کا کوئی بگاڑ سکتا ہے؟ ایک سیکنڈ میں فیصلہ کر لے تو پوری دنیا کو ختم کر دے، پوری دنیا کو. اور اب وہ مسلمانوں، وہ دنیا کو بہت جلدی ختم کرنے والے، بہت جلدی. آپ میری بات مان لینا، پوری دنیا میں ارتھ کویک ہو رہے ہیں، پوری دنیا میں دھرتی کم اور زلزلے ہو رہے ہیں. میں 2007 سے، فرام 2007 ٹو ٹل 2010، میں ادھر امریکہ کے ملکوں میں گیا تھا ابھی 3 مہینے پہلے، سارے وینیزویلا، پاناما، برازیل،
سب جگہ مسلمانوں کو عربوں کو کہہ کر آیا ہوں کہ اپنی آخرت کی تیاری کرو، دنیا بہت جلدی ٹوٹنے والی، بہت جلدی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا کثرت الکذب، جب جھوٹ دنیا میں بہت عام ہو جائے، لوگ جھوٹ بولتے وقت اللہ سے نہ ڈرے اور اتنا جھوٹ عام ہو جائے کہ بات بات میں لوگ جھوٹ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولو مراء، مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولو. زور سے بولو بھائی، مذاق میں بھی جھوٹ. فرمایا مت بولو. حدیث پاک میں ہے، جو جھوٹ بولتا ہے وہ اللہ کی نظروں سے گر جاتا ہے. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ مسلمان ہو کر اگر صبح سے شام تک جھوٹ بولتا، اتنا جھوٹ بولا، اتنا جھوٹ بولا کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں پر روزانہ اس کا نام کذابن کذابن، میرے بندوں میں سب سے بڑا جھوٹا ہے اور یہ میری بندیوں میں سب سے بڑی جھوٹی عورت ہے، آسمانوں پر اس کا نام لکھا جاتا ہے. اور اگر وہ سچ بولتا ہے یا عورت سچ بولتی ہے تو روزانہ اس کا نام لے کر آسمانوں پر لکھا جاتا ہے، صدیقن صدیقتن، یہ میرے بندوں اور بندیوں میں سب سے سچا مرد اور سب سے سچی عورت ہے. تو بولو بھائی، آسمانوں پر نام لکھوانا چاہتے ہیں سچوں، تو مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولو. قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا، اے لوگو خبردار ہو جاؤ، جھوٹ بولنے والا اللہ کی نظروں سے گر جاتا ہے. نمبر ایک، جب جھوٹ عام ہو جائے، ایک والخمر، اور جب شراب عام ہو جائے، ڈرگس وائنز عام ہو جائے. ابھی رمضان سے پہلے انڈیا میں سورت شہر میں 10 ڈاکٹرز پکڑائے شراب پیتے ہوئے، ٹاپ لیول کے ڈاکٹر، ٹاپ لیول، کوئی ہارٹ اسپیشلسٹ، کوئی کان کا اسپیشلسٹ، کوئی آنکھوں کا اسپیشلسٹ، کوئی کڈنی کا اسپیشلسٹ، کوئی آرتھوپیڈک اسپیشلسٹ، 10 ڈاکٹرز پکڑائے. جب ان کے نام نیوز پیپرز میں آئے تو میں نے دل میں کہا کہ یا اللہ، زور سے جواب دینا آپ لوگ، کہ اگر ان لوگوں کے پاس دین کی تعلیم ہوتی تو کبھی بھی یہ شراب اور دارو نہ پیتے. بولو بھائی زور سے، سب مل کر جواب دو. کسی مدرسے کے استاد کو یا مولانا کو یا کسی مسجد کے امام کو زور سے جواب دو، کبھی شراب پیتے دیکھا ہے آپ؟ ہاں، اب آپ کے اندر ایکٹیویٹی آ گئی الحمدللہ. کبھی آپ نہیں دیکھو گے کہ کوئی عالم دین شراب پیتا ہو. کیوں؟ یہ فرق دیکھ لو دنیا اور دین کی تعلیم کا. اس لیے میں ہمیشہ انصاف اور سچائی کی بات کہتا ہوں کہ مسلمانوں میں ایجوکیشن ہونا چاہیے. اگر آپ کی اولاد ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، پروفیسر بنے، لیکچرر بنے، سوشل ورکر بنے، ممبر آف پارلیمنٹ بنے، پریزیڈنٹ آف کنٹری بنے، بولو بے شک اچھی بات ہے. بولو بھائی، ہے کہ نہیں؟ مگر یاد رکھو، بے شک بولنا ہے زور سے، مگر ساتھ ایجوکیشن کے ساتھ جو دینی تعلیم نہیں ہوگی، سچا مسلمان تو کیا سچا انسان بھی نہیں بن سکتا. اس لیے دونوں لو، ایجوکیشن کے ساتھ دینی تعلیم دو، ورنہ مسلمانوں اولادیں ہاتھوں سے نکل جائے گی. کان کھول کر سنو. یہ دیکھو ڈاکٹرز لوگ پکڑائے دارو پیتے، شراب پیتے پکڑائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے، جب جھوٹ بہت عام ہو جائے، جب شراب، پڑھا لکھا طبقہ، ویل ایجوکیٹڈ پیپل اتنا شراب کرتے ہیں اور ڈرگز لیتے ہیں، تو جو جاہل لوگ ہیں وہ کتنا پیتے ہیں. نمبر تین، والمیسر، اور جب جوا اور کسینو عام ہو جائے. آپ لوگ انگلینڈ کے نیوز پیپر روز دیکھو، ابھی اولمپک چل رہا ہے، دیکھو کتنا کسینو کھیلا جا رہا ہے، روز اخباروں میں آ رہا ہے، روز کتنا جوا کھیلا جا رہا ہے، جگاڑ، یعنی بازار بھر گئے. اور آخری چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وزینا، اور جب زینا کاری عام ہو جائے، اتنی زینا کاریاں. مسلمانوں، لوگ ہم کو کہتے ہیں، مولانا آپ تو ہوٹلز کی اور بازاروں کی بات کرتے ہیں، لوگ قبرستانوں میں زینا کرتے ہیں. اتنی بے شرمی پر انسان اترا، اتنی بے شرمی پر. چاہے کوئی غیر مسلم ہوگا قبرستان میں زینا کرنے والا، مگر بولو بے شک آخر انسان تو ہے کہ نہیں؟ یہ موبائل عام ہو گیا لڑکیوں کے پاس، ماں بہنوں کے پاس، تو لوگوں کی ماں بہنوں کے کانٹیکٹ آسان ہو گئے. انٹرنیٹ دے دیا لوگوں نے، فیس بک کو عام کر دیا، لہذا زینا کاری عام ہو گئی، اور لوگوں کو یہی خبر نہیں کہ ان کے گھروں میں کیا دھندے ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کی آمین کو حفاظت فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے، جب جھوٹ
شراب، جوا اور زیناکاری عام ہو جائے پھر کیا ہوگا؟ فبعدها سنوات الزلازل، اس کے بعد زلزلے، دھرتی کم اور پوری دنیا میں ارتھ کیوک چالو ہو جائیں گے قیامت تک کے. آپ لوگ نیوز پیپر دیکھتے ہو نہ دیکھتے ہو، میں تو ڈیلی پلین میں ہوں کہ ٹرین میں ہوں، بس میں بھی ہوں، دنیا کے حالات کی خبر رکھتا ہوں اور پھر لوگوں کو بتلاتا ہوں. میں 2007 سے دیکھ رہا ہوں، فرام 2007 پوری دنیا میں زلزلے اور دھرتی کب ہو رہے ہیں. کچھ لوگ تو بولو بھائی دنیا کی خبر رکھتے ہو، بولو بھائی زلزلے ہو رہے نہیں ہو رہے. میں پہلی رمضان کو میں جب یہاں چاند ہوا تو میں لندن ایئرپورٹ پر اترا، رات بھائی کے یہاں رہا لندن میں، صبح میں بریڈ فور آیا، جمعہ میں نے وہاں پڑھایا. میں ابھی وہاں جمعے کی نماز میں کہہ رہا ہوں کہ میں 4 دن پہلے نیو دہلی میں تھا، انڈیا میں، ٹرین میں فون آیا کہ مولانا ابھی آپ پرسوں سورت شہر میں تقریر کر کے گئے کہ دھرتی کم چالو ہے، کہ میں آپ کو فون کر رہا ہوں، ابھی نیوز میں آیا ہے 20 سیکنڈ تک پوری دلی، ہریانہ، پنجاب، کشمیر، پاکستان، افغانستان 20 سیکنڈ تک دھرتی اور زمین ہلتی رہی. میں ٹرین میں تھا، دلی جا رہا تھا، صبح میں اترا، میں نے ٹیکسی ڈرائیور 2-4 دیکھے ڈھاڑی والے مسلمان، میں نے ان کو پوچھا بھائی دلی کا حال کیا ہے، کہا مولانا بات مت پوچھو، اگر جو زیادہ ہو جاتا تو اللہ تعالیٰ ہزاروں کی لاشیں کھڑک دیتا. 20 سیکنڈ تک دھرتی ہلی رمضان سے 4 دن پہلے. میں نے بریڈ فور میں کہا یہ بات کہ دیکھو 4 دن پہلے زلزلے ہوئے ہیں، اب آپ انتظار کرو کہ دنیا میں سے کب خبر آتی. پھر میں بریڈ فور میں 3-4 دن رہا، لیڈز میں ادھر ادھر جاتا رہا وہاں سے. مسلمانوں، گجرات سماچار یہاں بیٹھ کے پڑھتا ہوں، آپ کے انگلینڈ کے اخبار، بریڈ فور نیوز، ڈیلی بریڈ فور، میں نے بریڈ فور میں بیٹھ کر پڑھا. 5ویں رمضان کو خبر آئی کہ انڈیا میں، پاکستان میں، افغانستان میں واپس زلزلے ہو 10 جگہوں. پھر میں نے وہاں 5ویں رمضان کو کہا تقریر میں رات کو، دیکھو میں نے 4 دن پہلے کہا تھا بریڈ فور کی جامع مسجد میں، اور آج نور الاسلام مسجد میں کہتا ہوں کہ 4 دن میں زلزلے کی خبر آئی، اور اب انتظار کرو کہ کب خبر آ رہی ہے. اب میں مسلمانوں، بولٹن کے مسلمانوں، آپ کو کہتا ہوں انڈیا فون کر کے پوچھ لو، ابھی ہفتے پہلے زلزلے کی خبر آئی اور پورے انڈیا میں پاکستان اور افغانستان کے ساتھ کل ملا کر 21 جگہوں پر دھرتی کم ہوئے رمضان میں، ابھی 1 ہفتہ ہوا. بولو کوئی کسی نے خبر سنی بھائی؟ بھائی بولو نے خبر آئی؟ ہاں لو سنو. آپ کل ایران کی بھی خبر آئی، ایران میں زلزلہ ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے جب جھوٹ، شراب، جوا اور زینا کاری عام ہو جائے، فبعدها سنوات الزلازل، اس کے بعد دھرتی کم قیامت اور زلزلے اور ارتھ کویک قیامت تک چالو رہے، اور یہ الارم ہوگا کہ اللہ بہت جلد دنیا کو ختم کرنے والا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب زلزلے عام ہو جائیں گے اس کے بعد وہ طوفان البحار، پھر سمندری طوفان شروع ہوں گے، پوری دنیا میں دریائی طوفان چالو ہوں گے، اور جگہ جگہ آگ کی خبریں آئیں گی. آگ، فائر لگا ہے، نیچرل فائر، دیکھو نیوزی لینڈ میں آیا. مسلمانوں، 5000 سے زیادہ مکان نیوزی لینڈ میں جل گئے. پھر جو ہے آسٹریلیا میں آگ لگی، مسلمانوں اتنا بڑا نقصان ہوا آسٹریلیا کو کہ جنگل میں ان کی جو ساگ کی لکڑیاں تھیں جس پر ملینوں ڈالر کا ان کو نقصان. اس کے بعد زور سے بولو بے شک امریکہ میں فائر لگا. بھائی خبر سنی تھی آپ نے؟ ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے جگہ جگہ آگ لگنے کی خبریں سنو گے، بالکل الارم بج رہے، الارم. پرسوں میں آ رہا تھا ڈیوزبری سے مانچسٹر بیان کرنے کے لیے، پریسٹویچ میں، عشاء کے بعد، مغرب اور عشاء کے وقت مانچسٹر میں داخل ہوا تو جگہ جگہ بورڈ لگے ہوئے ہیں، جگہ جگہ بڑے بڑے بورڈ، ججمنٹ از کمنگ انگلش میں بورڈ لگے ہوئے ہیں، اور لکھا ہے کہ نئی فلم آئی کہ انصاف کا دن بہت جلد قریب آ رہا. سائنس والوں نے اقرار کر لیا کہ انصاف بہت جلدی آ رہا ہے. قرآن پاک میں ہے مسلمانوں، سائنس والے قبول کرے یا نہ کرے، ہمارا ایمان سائنس والوں پر نہیں. بولو بے شک ہمارا ایمان تو اللہ پر. سائنس والے تو پہلے کہتے تھے 2050 میں قیامت آئے گی، پھر 2013 میں آئے، پھر 2012 میں آئے. میں نے کہا یہ تو سحری بھی نہیں کرنے دیں گے، یہ تو گیس کرتے ہیں، گیس مشینریوں پر بیٹھ کر گیس کرتے ہیں. دھرتی کہاں پر؟ پوری دنیا میں جو آئس تھا ماؤنٹینز پر، پہاڑوں پر، مسلمانوں نیچرلی خدا کے نظام کے مطابق وہ پہاڑ پر سے وہ آئس
برف پگھل پگھل کر سمندروں میں جانا، اور وہ جو پہاڑوں کے نیچے آگ ہے نا فائر، اللہ نے قدرتی بنایا ہے. قرآن سے جاہل رہو گے تو کچھ نہیں سمجھو گے. قرآن پاک میں ہے یہ جو زمین پر تمہارے مکان ہیں اور زمین پر تم چلتے پھرتے ہو، یہ اس لیے کہ ماؤنٹنز کے نیچے اللہ نے نیچرل فائر بنائی ہے. یہ فائر کبھی اوپر آتی ہے کبھی نیچے آتی. جب آئس اوپر سے گرتا ہے آسمانوں سے بادلوں سے تو وہ فائر نیچے آتی ہے، اور اگر آئس نہ ہو تو یہ فائر پھٹ کر پوری دنیا کو ختم کر. بولو بھائی ہے کہ نہیں؟ بھائی زور سے بولو نا، یہ اللہ کا نظام ہے. اب سائنس والے کہہ رہے پوری دنیا سے پہاڑوں پر سے آئس پگھل پگھل کر سمندروں میں جا رہا، اب وہ فائر اوپر آ رہا ہے، اور کہا جو پھٹ گیا تو سمجھ لو کہ قیامت آ گئی. اس لیے یہ لوگ کہہ رہے ڈومس ڈے از ناٹ فار. سائنس والے اخباروں میں دے رہے ڈومس ڈے از ناٹ فار، ان 2050 دا ارتھ ول بی ایرڈ اینڈ ایمٹی. 2050 تک میں دنیا صاف ہونے کا خطرہ. ہمیں ایمان سائنس والوں پر نہیں، ہم کو تو قرآن کی آیت ثابت کرنا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے سنوریم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. اللہ فرما رہے ایمان والو، ہم ان کافروں کو قیامت سے پہلے پہلے قیامت کی نشانیاں بتلائیں گے، یہاں تک کہ ایک دن قبول کر لیں گے کہ قیامت کی بالکل تیاری. بولو سب مل کر، بے شک قبول کر لیا نہیں کر لیا. ارے ماننا ہی پڑے گا، کہاں جائیں گے کہاں. بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا مسلمانوں، ادھر قرآن و حدیث کا بیان میں نے سنایا آپ کو. سائنس والوں نے قبول کر لیا کہ ڈومس ڈے از ناٹ فار، ڈومس ڈے از ناٹ فار. دیکھو فلم آ رہی ججمنٹ از کمنگ. ایک اس سے پہلے فلم آئی تھی دی اینڈ آف دی ورلڈ 2012، 2012 میں دنیا صاف ہوئی. یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں جاگ جاؤ، اپنے دھرم کے مطابق جو کرنا ہو کر لو، دنیا ٹوٹنے والی. میں نے وہ فلم کی پوری تھیوری نیوز پیپر میں پڑھی. مسلمانوں بالکل وہی زبان سائنس والوں نے استعمال کی جو اللہ نے قرآن میں استعمال کی. کیا لکھا معلوم ہے؟ ڈومس ڈے از ویری نیئر، قیامت بہت جلدی آ رہی ہے. بیکاز دا مین ڈز ناٹ واک پاتھ آن دا پاتھ آف دی گاڈ، اس لیے قریب آ رہی کہ انسان خدا کی راہ پر چلا. بولو بھائی، یہ دیکھو فلم میں قرآن کی زبان استعمال کر رہے ہیں. تو ہم آپ کو کہہ رہے ہیں فلم کی بات ماننے کی کیا ضرورت ہے؟ بولو بے شک اللہ ہی کی بات مان لو. ہاں سیدھی بات ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اور آخری نشانی ہوگی سورج پچھم سے نکلے گا، ویسٹ سے، اور اس کے بعد توبہ کے دروازے بند، اور اس کے بعد جو ہے جھٹکا آئے گا جس کو قیامت کا. ایک سیکنڈ سے کم ٹائم میں پوری دنیا کو بے شک بولو زور سے ختم کر دیں. قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا وما امر الساعة الا كلمح البصر او هو اقرب. جب ہمارا قیامت کا فیصلہ آئے گا تو تمہاری آنکھ کا جو پلکارا ہے، آنکھ کا پلکارا ون لیس دین ون سیکنڈ، ایک سیکنڈ سے بھی کم ٹائم، بس اتنی دیر میں ساتوں آسمان و زمینوں کو توڑ دیں. او هو اقرب، قرآن میں ہے کہ وہ تو اونلی فار ایکسپلینیشن. ایک سیکنڈ کا جو ہم نے ٹائم بتلایا ہے بندوں کو اونلی فار ایکسپلینیشن، سمجھانے کے لیے. ورنہ قرآن کی اگلی آیت میں او اقرب، اللہ فرما رہے میں ایک سیکنڈ کا بھی محتاج نہیں ہوں، تم نے ابھی مجھے پہچانا نہیں کہ میں کتنی بڑی کائنات کا مالک ہوں. اس لیے جاگ جاؤ غافلو، ہوشیار ہو جاؤ سونے والو، جاگ جاؤ. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب قیامت بہت زیادہ قریب ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو قیامت کے خواب بتلائے گا، دا ڈریم، دا ڈریمس آف دی قیامت. مسلمانوں کو بخاری میں، بخاری شریف میں فرمایا اذا اقترب الزمن، جب زمانہ قیامت کا بہت قریب ہو جائے گا لم تقد رؤی المؤمن تکذب، تو مومن کا کوئی خواب بول زور سے بولو جھوٹا. بخاری میں. میرے تو انڈیا میں کان پک گئے. کان پکنے کا معنی میرے کان میں کوئی پرو نہیں ہے، مطلب لوگوں کے خواب سنتے سنتے تھک گیا. مجھے مرد، عورتیں، بچے سب سناتے ہیں، کیونکہ میں روز اللہ کے لیے راستے میں ہوتا ہوں، روز بیانوں میں ہوتا ہوں، روز نئی نئی خبریں لوگ سناتے ہیں کہ مولانا ہم نے یہ خواب دیکھا. لوگ میدان حشر کو خواب میں دیکھ رہے ہیں. سورت میں ایک حاجی صاحب ہیں، انہوں نے مجھ سے کہا مولانا مائی ڈاٹر از 18 ایئرس اولڈ. اس نے کہا پچھلی رات یہ خواب دیکھا
کہ سورج ویسٹ سے اوپر آ چکا. دیکھو بخاری کی حدیث میں ہے کہ مومن کا کوئی خواب جھوٹا نہیں ہو, اور چلتے پھرتے کو بتلائے گا اللہ تعالیٰ ہر ایمان والے. میں نوساری آیا ایک دن تو کشمیر سے جماعت آئی تھی, ایک نوجوان نے کہا مولانا آپ نے صحیح کہا, میری ممی نے اور میری بہن نے ایک ویک میں دو خواب دیکھے, ایک ہی خواب دیکھا کہ میدان حشر قائم ہو گیا. میں بریڈفورڈ گیا تھا ابھی پہلے ویک میں, بسم اللہ سٹور سے وہاں مشہور ان کے ایک نوجوان نے مجھے بتلایا کہ مولانا میں نے 6 مہینے پہلے خواب دیکھا تھا, مجھے خواب میں کسی نے بتلایا کہ ذرا دیکھو ادھر سائڈ کیا ہو رہا. کہا میں نے وہ سائڈ ادھر جا کے دیکھا تو ایک سیکنڈ میں 7 آسمان و زمین میں طوفان چل رہا تھا اور دنیا گئی کہاں سے. یہ ابھی کی بات ہے, آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہو تو مجھے بتلانا تاکہ میں لوگوں سے کہوں, تاکہ لوگ جاگے آخرت کی فکر کریں. بارڈولی گیا تو ایک نوجوان نے کہا کہ میں نے بھی سورج کو ویسٹ میں یوں اوپر آتے دیکھا, اور وہ لڑکی نے خواب دیکھا کہ سورج پشچم سے اوپر نکل چکا ہے. یہ الارام نہیں تو اور کیا ہے بھائی, بولو نا الارام ہے کہ نہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے قیامت سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو قیامت کے خواب بتلائے. میں پہلے 4 رمضان کے بعد یہاں آیا تھا باٹلی ڈیوزبری, تو انڈیا سے ایک دوست کا فون تھا کہ کل رات میں نے خواب دیکھا کہ 2 جماعتوں کو میدان حشر میں دیکھا, ادھر ایمان والے تھے ادھر کافر تھے. تو کہا مجھے کافروں میں سے بعضوں نے پوچھا کہ ذرا بتلاؤ نے کوئی بھاگنے کا راستہ, تو کہا میں نے ان سے کہا کہ تمہارے لیے تو بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں. اور کہا لوگوں کو میں نے بہت پریشان دیکھا. مسلمانوں اللہ ہمیں قیامت کی تیاری کی توفیق عطا کرے. اور آخری بات سن لو, ایک قیامت کی بڑی نشانی ہمارے سروں پر سے پاس ہو گئی, مگر ہم لوگ اتنے جاہل ہیں کہ ہم کو یہی خبر نہیں کہ قرآن میں کیا لکھا ہے. کتنی بڑی نشانی ہمارے اوپر سے پاس ہو گئی. قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا فَارْتَقِبْ يَوْمَ تَأْتِي السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُبِينٍ يَغْشَى النَّاسَ هَذَا عَذَابٌ أَلِيمٌ. میں بتلا بھی دوں آپ کو, 25واں پارا, زور سے بولو پارا کون سا, 25واں. سورت کا نام ہے سورہ دخان. دخان کہتے ہیں سموک کو, دھواں. گجراتی میں کہتے ہیں دھماڑو کرنا کھینچ, وہ دھواں دھواں سموک. سورہ دخان کا معنی ہے سموک, اللہ نے اس کا نام ہی سموک رکھا. اور آیت نمبر 10, یہ بتلا دی آیت نمبر, اللہ ارشاد فرما رہے قیامت سے پہلے پہلے زمین سے سموک نکلے گا, دھواں نکلے گا, اور اتنا نکلے گا کہ دنیا کے حصے کو پکڑ لے گا, لوگوں کو کوئی کام بھی نہیں کرنے دے گا, حکومت پریشان ہو جائے گی. قرآن میں ہے فَارْتَقِبْ يَوْمَ تَأْتِي السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُبِينٍ. اے انسانوں تم انتظار کرو جب زمین سے سموک نکلے, دھواں نکلے اور آسمانوں پر پھیل جائے, يَغْشَى النَّاسَ, اور لوگوں کو گھیر لے. زور سے بولو نا بھائی لوگوں کو. اللہ فرما رہے قیامت کی بڑی نشانی بھی ہے اور دنیا کے لیے دردناک عذاب بھی ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قیامت کی 10 بڑی نشانیاں بتلائی, دا بگ سائنس آف قیامت, دیر آر اونلی 10, 10 بتلائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں بعض حدیثوں میں 8ویں نمبر پر ہے اور بعض حدیثوں میں 7ویں نمبر پر ہے دھواں نکلے گا قیامت سے پہلے پہلے. قرآن میں بھی دھوئے کا ذکر ہے, حدیث میں بھی. انگلینڈ میں بیٹھے ہیں اور ماشاء اللہ کمانے میں ایسے لگے ہیں. یورپ میں وہ نشانی اللہ نے ظاہر کی 2010 میں, اور لوگوں کو خبر بھی نہیں. 2010 میں یہاں سے بہت قریب میں کنٹری ہے, اس کا نام ہے آئس لینڈ. زور سے بولو, ہاں آئس لینڈ میں. زور سے جواب دو بولو, یہ دھواں نکلا تھا کہ نہیں نکلا تھا؟ اور 10 دن تک نکلا, 10 ڈیز تک, 10 ڈیز, اور ایک سیکنڈ کے لیے اسٹاپ نہیں لیا. اور کتنا نقصان ہوا کان کھول کر سن لو, 60 لاکھ مسافر پوری دنیا بھر کے ایئرپورٹ پر پھنس گئے تھے. ذرا زور سے بولو کتنے لاکھ مسافر, 60 یعنی 60 لاکھ مسافر دنیا بھر کے ایئرپورٹ میں پھنس گئے. نیوز پیپر میں لکھا تھا کہ صرف یورپ میں 30,000 ایروپلینز روزانہ اوپر چڑھتے اور نیچے آتے, صرف یورپ میں. قسم کھانے کے لیے ایک پلین بھی اوپر نہیں چڑھا 10 دن اور ایک نیچے نہیں آیا. ذرا زور سے بولو بے شک ہوا کہ نہیں ہوا بھائی, زور سے بولو نا, بے شک ہوا نہیں ہوا. ارے آپ کے دلوں میں اتارنا چاہتا ہوں, رگوں میں اتر جائے. 60 لاکھ مسافر
جس ایئرپورٹ پر تھے وہیں پھنس گئے. 30,000 ایروپلین صرف یورپ میں اڑتے ہیں اوپر نیچے. قسم کھانے کے لیے 10 دن تک ٹوٹلی سارے ایئرپورٹس بند. امریکہ، کینیڈا اور ادھر برازیل اور جدھر بھی جتنے ایروپلین جاتے ٹوٹل امریکہ بند، ٹوٹل فرانس بند، ٹوٹل یورپ بند. اور ایک ایک ایروپلین کمپنی کو روزانہ ڈیلی 200,000,000 کا مسلمانوں نقصان تھا. $200 million کا نقصان، $200 million، 200 ملین کا نقصان روزانہ، ڈیلی نقصان. انڈیا سے ان دنوں میں روز فلاورز آ رہے تھے، امریکہ جاتے تھے کیونکہ گرمی کے دن تھے تو امریکہ میں شادیاں چل رہی تھیں، تو وہ لوگ انڈیا سے امپورٹ کرتے ہیں. بھائی آپ پوچھیں گے انڈیا سے کیوں کرتے ہیں، تو یورپ امریکہ کے گلاب میں خوشبو ہے ہی نہیں، ناک میں بھی گھسا دو تو بھی خوشبو نہیں آتی. انڈیا تو انڈیا ہے بھائی. تو وہاں سے کارگو سے بمبے، دلی اور جےپور اور اللہ نے کی دے ایک چوتھا ایئرپورٹ، وہاں سے کارگو سے گلاب کے پھول آتے تھے. انڈیا کو ڈیلی 5 کروڑ روپے کا نقصان تھا. سب مل کر زور سے بولو اپنے مالک کا نام، یہ کس کی طرف سے ہوا؟ اللہ کی طرف سے یہ الارام ہوا. اور آخری حدیث سن لو، بات ختم کر دیتے، دعا ہو جائے گی، پھر ادھوری بات کل کریں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ جب ایک نشانی کھل جائے گی، ترادفت ثم ترادفت فترادفت ثم ترادفت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ایک قیامت کی بڑی نشانی کھل گئی تو مسلمانوں یاد رکھنا لگاتار اس کے پیچھے دوسری نشانی کھڑی ہو جائے گی. اور اب آپ کو 3 نشانیوں کا انتظار کرنا، بس زیادہ نہیں. اور وہ ایک دو تو ایسی ہے کہ ایک کے ساتھ دوسری ساتھی آئے. اور وہ کیا ہے؟ زمین سے جانور نکلے گا، اینیمل. قرآن پاک میں عالم لوگ کہیں گے تو لوگ نہیں مانیں گے، دین کے دائی سمجھائیں گے کہ لوگ موت کی آخرت کی فکر کر تو نہیں سمجھیں گے، خانقاہ کے بزرگاں نے دین سمجھائیں گے لوگ نہیں، ایمان والے دوسرے ایمان والوں کو سمجھائیں گے نہیں مانیں گے. قرآن میں اللہ فرما رہی ہے یہ زمانہ بہت خطرناک ہوگا، تو ہم زمین سے ایک جانور نکالیں گے اور وہ جانور لوگوں کو قیامت کی خبر دے گا کہ لوگوں تیاری کرو، قیامت بہت زیادہ نزدیک آ گئی. قرآن میں وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. وہ لوگوں سے بات کرے گا. بھائی زور سے بولو نا، جانور لوگوں سے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جانور بات کرتے تھے، مچھلیاں بات کرتی تھی. مسلم شریف کی حدیث میں ہے مکہ مکرمہ میں ایک پتھر تھا، سٹون، جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرتے تھے وہ کہتے تھے السلام علیکم یا رسول اللہ، حضور کو سلام کرتا تھا. تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہے زبان دے سکتا ہے. اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور یاجوج ماجوج ایک ساتھ آئیں گے. میں بمبئی میں جاتا ہوں، ویرار ریلوے اسٹیشن ہے، کبھی جانا ہو گجرات تو دیکھنا، ریلوے اسٹیشن پر جب گاڑی کھڑی رہے تو سامنے وائٹ بنگلو ہے، بہت بڑا ہے، ملٹی ملینر ہے وہ بمبئی کا، خان صاحب ہیں، وہ مجھے بلاتے رہتے وہاں ویرار میں. ان کی بیٹی ہے بڑی، زینت نام کی. ان خان صاحب نے مجھے کہا کہ مولانا زینت نے یہ خواب دیکھا کہ دو فرشتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر آسمانوں سے نیچے اتر گئے. یہ ایمان والی کا خواب ہے. زور سے بولو بھائی، کس کا خواب ہے؟ ہاں. اور ابھی میں نے بخاری کی حدیث سنائی، قیامت سے پہلے کسی مومن کا خواب جھوٹا. ہاں یہ الارام ہے، سب الارام ہے، قیامت کے الارام بج رہے ہیں. دیکھ لینا مسلمانوں، قیامت تو کون سے سال آئے گی، کون سا مہینہ، کون سی گھڑی، اللہ نے کسی کو نہیں بتلایا، مگر الارام پر سے لگ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ چند سالوں میں دنیا کو ختم کر دے. بہت زیادہ زینا کاریاں بڑھ گئی، بے حساب زینا کاری. تو میں یہ عرض کر رہا تھا، عیسیٰ علیہ السلام، یاجوج ماجوج، یہ ایک ہی وقت میں آ جائیں گے، دیکھنا، زمین سے جانور نکلے گا اور آخری نشانی ہوگی سورج ویسٹ سے نکلے گا، اور پھر تھوڑے دن نکلتا رہے گا، ادھر ایسٹ میں آئے گا. اور پھر یہ جب ختم ہو جائے گا، زور سے بولو، اس کے بعد توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے. پھر کوئی مسلمان بھی یہ کہے گا اللہ سے کہ اللہ مجھے معاف کر دے، معاف کر دے، اللہ کہیں گے میں اب معاف نہیں کروں گا.
توبہ کا ٹائم جو تھا وہ پورا ہو. کوئی کافر ایمان لانا چاہے تو ایمان لانا ایمان بھی قبول نہیں ہوگا. حضرت حاطب رضی اللہ عنہ کا واقعہ باقی ہے اخلاص پر, وہ کل بیان کریں گے. میں بھول جاؤں تو آپ کو یاد دلانے کا ہے. بولو بھائی کیا کرانے کا ہے؟ حضرت حاطب کا واقعہ باقی چھوڑتے ہیں, رات چھوٹی ہے, نہیں تو آپ لوگ کل آنے والے نہیں ہوں گے. میں تو اثر کا ہی بیان سنتا تھا, مگر کمیٹی والوں نے کہا کہ عشاء میں بھی کرنا, اس لیے آپ لوگوں کا بھی خیال کرنا ہے, کھانے والے باقی ہوں گے, مہمان بھی ہیں, مزدور وہ جو ہے مزدور طبقہ بھی ہے جاب پر جانے والا, معذور لوگ بھی ہیں, سب کا خیال کرنا پڑتا ہے. اللہ تعالی شان ہوں ہم لوگوں کو قیامت کی, موت کی اور جنت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. اور مسلمانوں گھبرانے کی کوئی بات نہیں, اگر قیامت آ گئی تو بولو انشاءاللہ جنت ہم سے بہت قریب ہو گئی, دنیا کے سارے جھمیلے ختم ہو جائیں گے, سب جھنجے, کتنی ٹینشن, کتنی فکریں, کتنی پریشانیاں, کتنی پریشانی. انسان, کوئی بھی انسان غم سے خالی نہیں. ایک ہفتے پہلے انڈیا میں پڑھا, میں ڈیلی سنڈے کو اس کا نیوز پڑھتا تھا, پہلے ہی پیج پر اس کی ایڈورٹائز آتی تھی راج ٹریولز والے کی بمبے میں. پوری دنیا میں کوئی ملک خالی نہیں جہاں کا ویزا لا کے نہ دیتا ہو, اتنے کانٹیکٹ اس کے. میرے یہ سارے ویزا ادھر امریکہ کی کنٹری میں دوسرے ہی دن لا کے دے دیتا تھا. ابھی کیا ہوا معلوم ہے؟ غیر مسلم تھا, ہندو, راج ٹریولز والا, مسلمانوں 52 years old, ابھی اپنے ڈرائیور کو لے کر بامبے میں باندرا کا جو نیو بریج بنا ہے وہاں جا کر کہا کہ وہ ایک منسٹر کو ملنا ہے, تو ذرا ڈرائیور کو کہا سائٹ پہ کھڑا رہے, میں ابھی 5 منٹ میں آیا ہوں. اور کہا وہ بہت بڑا منسٹر ہے, جھوٹ کہہ کے گیا. اور کیا ہوا معلوم ہے؟ بریج پر جا کر ایک نوٹس لکھ کر ریڈی تھی جیب میں رکھی پلاسٹک کے بیگ میں, اور مسلمانوں اندر دریا میں بھم دے کے کودان. شام کو لاش ملی, شام کو, اور اس نے لکھا کہ مجھے پیسے ٹکے کی کوئی کمی نہیں تھی, مگر میرا کام اور ورکرز اتنے بڑھ گئے تھے کہ مجھے اسی سٹریس کی بیماری ہو گئی تھی کہ کب میں مر جاؤں اور مجھے سکون مل جائے. شام کو لاش ملی. بولو ملٹی ملینر آدمی تھا مسلمان, پوری دنیا کے ویزا لا کے دیتا تھا, 24 گھنٹے میں چیلنج اس کا تھا. مگر دیکھو کتنی دیر میں, پیسہ, عزت, دولت, سب مل کر زور سے بولو, اس سے کبھی دل کا سکون نہیں ملتا ہے. بولو بے شک دل کا سکون تو اللہ کی یاد سے ملتا ہے. چلو سب مل کر ذرا 2 منٹ اللہ کو یاد کر لیں, پھر دعا کریں گے. سب کو لا الہ الا اللہ پڑھنا میرے ساتھ زور سے, ہاں, جو دھیمے پڑھو گے تو یاد رکھنا, پھر کبھی امید رکھنا مت سمجھے. جب دل کہہ دیتا ہے تو یاد رکھو کہ اللہ کو یاد کرنے کا وقت آ گیا. آنکھیں بند کر کے پڑھو زور سے, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, زور سے, لا الہ الا اللہ, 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 محمد الرسول اللہ. پڑھو صلی اللہ. اب آنکھیں بند کر کے کہو, بولو اس میں جتنا سکون آیا, دنیا کی کسی چیز میں سکون ہے؟ یہ ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے, نہ دولت سے, نہ عزت سے, نہ مال سے, پیس آف ہارٹ ملتا ہے اللہ کی یاد.
اللہ ہمیں کثرت سے اللہ کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماں بہنیں کل اپنے وقت پر حاضر ہو جائیں, 2:30 بجے سے پہلے آ جائیں تاکہ وقت پر بیان شروع ہو جائے, درود شریف پڑھ لیں, دعا کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اے اللہ اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. مولا ہم بہت گناہگار ہیں, بڑے خطاکار و سیاہکار ہیں, بڑے مجرم ہیں, آپ کی بارگاہ کے بہت بڑے پاپی ہیں. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. اے اللہ پچھلے سال لاسٹ ایئر کتنے لوگ ہمارے ساتھ تھے, اے اللہ آج وہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں, ہمارے کتنے دوست احباب چلے گئے, ماں بہنوں کی سہیلیاں چلی گئی, اے اللہ کام کرنے والوں کے باس چلے گئے, باس کے سرون چلے گئے, اے اللہ گورے چلے گئے, کالے چلے گئے, مرد گئے, عورتیں گئی, بچے گئے, بادشاہ گئے, فقیر گئے. مولا آج وہ اس رمضان میں ہمارے ساتھ نہیں ہیں. پروردگار عالم یہ روزے دار ہاتھ پھیلائے ہیں اور یہ مسافر دعا مانگتا ہے اور یہ روزے دار آمین کہتے ہیں. اے اللہ تو ہماری اس مانگ کو پوری کر دے, بار بار تو ہمیں یہ رمضان المبارک نصیب فرما. مولا یہ مبارک گھڑیاں جو تو نے ہم کو نہیں دی اور قبر میں اتار دیا تو مولا یہ مبارک گھڑیاں ملنے والی نہیں ہے. اے اللہ تو ہمیں لمبی عمر عطا فرما, اے اللہ تو لمبی عمر عطا فرما, تندرستی کے ساتھ لمبی عمر عطا فرما, گناہوں سے بچاتے ہوئے لمبی عمر عطا فرما, تیرے دین کا کام کرتے ہوئے لمبی عمر عطا فرما. الہ العالمین ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے, آپ کی بڑی گستاخیاں کی ہے, بڑی بے ادبیاں کی ہے, ہم گستاخوں کو اور بے ادبوں کو معاف فرما دے. اے اللہ تو معاف کر دے, پروردگار تو معاف کر لے. یہ شب قدر کے ڈھونڈنے کی راتیں چل رہی ہے, اے اللہ تو ہم لوگوں کا فیصلہ کر لے. جو گھر پر ہے ان کو بھی معاف کر دے, جو مسجد میں ہے ان کو بھی معاف کر دے, مردوں کو, عورتوں کو, پوری امت کو معاف کر دے. ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما. اے اللہ تو اس مبارک راتوں میں ہم ان مرحوم ماں باپ کو کیسے بھول سکتے ہیں جنہوں نے ہمیں انگلی پکڑ پکڑ کر مدرسہ اور اسکول بدلایا. اگر انہوں نے ہمارے لیے محنت نہ کی ہوتی تو ہم مسجدوں میں نہ ہوتے. اے اللہ مسجدوں میں بھی انگلیاں پکڑ کر لاتے تھے, اسکول بھی خود ہی چھوڑنے جاتے تھے. عید آتی تھی عید تو پھٹے پرانے کپڑے پہن کر ہم کو اچھے کپڑے پہناتے تھے. مولا ان ماں باپ کو نہیں بھول سکتے ان مبارک راتوں میں. اے اللہ تو ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما. اے اللہ تو ان کی مغفرت فرما. ہم کو کچھ خبر نہیں کہ قبر میں ان کا حال کیا ہے. اے اللہ تو ان کی بخشش کر دے. تجھ سے زیادہ تو کوئی رحم والا نہیں, تجھ سے زیادہ تو کوئی کرم والا نہیں. اے اللہ تو کسی اور کو بھی معاف کر دے, کافر کو بھی تو معاف کر دے تو تجھے کون پوچھنے والا ہے. پوری دنیا کے مسلمان جو قبروں میں سوئے, جن کی اے اللہ لاشوں کا قبروں کا ٹھکانہ نہیں, ان کے نام و نشان مٹ گئے ہیں, اے اللہ ان سب کی تو مغفرت فرما. تو ہمارے ماں باپ کو راحت عطا فرما, ہمارے ماں باپ کو قبروں میں راحت عطا فرما. اللہ انہیں تو بتلا دے کہ تمہاری اولاد ہے, تمہارے لیے دعائیں مانگ رہی, اور اللہ ہماری ان کی آمین کو بھی بتلا دے کہ وہ آمین کہہ رہے. اے اللہ کوئی ماں باپ اپنی اولاد کو کسی آگ میں جلتا ہوا نہیں دیکھ سکتے. مولا تو ہمارے ماں باپ کو جہنم کی آگ میں جلتا تو کیسے دیکھے گا. اے اللہ تو رحیم و کریم ہے, ہماری سب کی مغفرت فرما, ہمارے استادوں کی مغفرت فرما جن سے ہم نے قرآن پڑھا ہے, حدیثیں پڑھی ہے. اے اللہ ان استادوں کی مغفرت فرما جن کے پیچھے ہم نے نمازیں پڑھی ہیں. اے اللہ تو سب کی بخشش فرما دے. ہمارے چچا, ہمارے ماموں, ہماری خالائیں, ہماری بہنیں, ہمارے بھائی بھانجے, بھتیجے, نواسے, پوتے, اے اللہ تو سب کی مغفرت فرما. ہماری آنے والی نسلوں کی بھی ابھی سے تو مغفرت فرما. اے اللہ اولادوں کی تقدیریں بلند فرما. اے اللہ تو ہماری اولادوں کی تقدیریں بلند فرما. وہ بڑی ذات جو آسمان و زمینوں کا مالک ہے, دنیا کے کنکر کنکر پر اور چپے چپے پر تیری نظر ہے, جو پوری کائنات کو کھلانے والا ہے. اے اللہ, اے اللہ تو ہماری تقدیریں بلند فرما دے. اے اللہ بے اولادوں کو نیک صالح تندرست اور خوبصورت اولاد عطا فرما. اے اللہ بیماروں کو پوری طرح شفا عطا فرما, جیلیوں کو جیل سے چھٹکارا نصیب فرما. اے اللہ جن کی جو دنیا کی جائز اور دلی تمنا ہے تو اے اللہ تو اپنے فضل سے اس کو پورا فرما. الہ العالمین آپ کی ذات تو بڑی عزت کے لائق ذات ہے,
آپ تو آسمان، زمین، سورج، چاند، ستارے، دریا، پہاڑ، مخلوقات کے مالک ہیں. اے اللہ تو ہمیں قیامت کی تیاری کی توفیق عطا فرما. اے اللہ قرآن و حدیث، ادھر دنیا کے حالات اور سائنس والے سب مل ملا کر قیامت پر ایک جوڑ پر، ایک پلیٹ فارم پر آ چکے ہیں. اے اللہ الارام پر الارام بج رہے ہیں، تو ہمیں آخرت کی تیاری کی توفیق دے دے. تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا جھٹکا آتے ہی لوگ پریشان ہو جائیں گے، ان کی آنکھیں اور دل پھٹ جائیں گے، اور دو ٹائم انسانوں کے لیے بہت خراب ہوں گے، ایک پل صراط اور دوسرا ترازو میں اعمال تولنے کا وقت. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے جب سکیل لگے گا اور تمہاری نماز، روزے، زکات، حج اور اعمال کا وزن ہوگا، جس کا پلڑا نیکیوں کا بھاری ہوگا وہی جنت میں جا سکے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ ترازو میں اور سکیل پر جس کو سائٹ پہ کھڑا رہنے کا حکم ہوگا وہ مر جائے گا. منو کی شفق حالت ہے، اللہ ان لوگوں میں نہ بنا جن کو فرشتے یہ کہے کہ سائٹ پہ کھڑے رہ جاؤ، آج تمہارا حساب ہونے والا ہے. اے اللہ تو ہماری بربادی سے بچا لے، اے اللہ بربادی سے بچا لے. اور پل صراط اس سے زیادہ ڈینجر اور خطرناک جو بال سے باریک اور تلوار سے تیز ہے. اے اللہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جن ماں باپ کے تین بچے بچپن میں مر جائیں ان ماں باپ کی اتنی عزت ہے کہ ان کو جہنم کی آگ ٹچ بھی نہیں کرے گی. اللہ کتنا اونچا مقام ہے، پھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چاہے ان ماں باپ کی اتنی بڑی عزت ہے مگر اللہ ان کو بھی پل صراط پر تو نہیں چھوڑے گا. اے اللہ تو ہم سب کی مغفرت فرما، پل صراط کو پار کر دے مولا، پل صراط کو پار کر دے، ہر ایک کو گزرنا ہے. اللہ آخرت آسان فرما، ہمیں جنت الفردوس عطا فرما، جہنم کی آگ سے حفاظت فرما، قبر کے عذاب سے حفاظت فرما، ایکسیڈنٹ سے، پولیس کی کچہریوں سے، جیل خانوں سے، ہاسپٹلوں سے، آپریشنوں سے اللہ حفاظت فرما. ہمارے گھروں میں جو بوڑھے بوڑھے ہیں اللہ ان کو طاقت عطا فرما، جو ماں بہنیں اور گھر والے خدمت کر رہے ہیں اللہ ان کی خدمتوں کو قبول فرما الہ العالمین. اور ہمیں جب بڑھاپا آ جائے تو ہمیں کسی کا محتاج نہ رکھنا. اللہ ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں، ہم سب کو ایمان پر موت عطا فرما، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين.